Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aap tamam samayin wa samiyat ka aaj yahan par Grace Educational Society ke janib se main Dr. Sheikh Samir Ahmed tahedil se istiqbal karta hoon. Aur mashallah jaisa ki aap log jante hain ki aaj ke is jalse ke bayan ka unwan hai Isteqbal Ramazan Fazail wa Masail. To inshallah aaj ka is jalsa jo hai inshallah tilawat e quran e pak se main khud karunga inshallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا وَعَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ على ما هداكم ولعلكم تشكرون یہ سورہ بقرہ کی آیتیں ہیں جو پہلی آیت آپ کے سامنے میں تلاوت فرمائی یہ سورہ نمبر 2 یعنی سورہ بقرہ اور آیت نمبر 183 کی ہے ان آیتوں میں دو آیتوں میں پہلی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں اے ایمان والو تم پر روزے رکھنا فرض کیا گیا ہے جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم تقوی اختیار کرو دوسری آیت سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 یعنی سورہ نمبر 2 آیت نمبر 185 کی ہے اس میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں ماہ رمضان وہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا جو لوگوں کو ہدایت کرنے والا ہے اور جس میں ہدایت کی اور حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پائے اسے روزہ رکھنا چاہیے ہاں جو بیمار ہو یا مسافر ہو اسے دوسرے دنوں میں یہ گنتی پوری کرنی چاہیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارادہ تمہارے ساتھ آسانی کا ہے سختی کا نہیں وہ چاہتا ہے کہ تم گنتی پوری کر لو اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہدایت پر اس کی بڑائیاں بیان کرو اور اس کا شکر کرو اب میں ہمارے مہمان مقرر جناب نورالدین صاحب عمری کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں اب میں آپ کے سامنے جی ای ایس یعنی گریس ایڈوکیشنل سوسائٹی جس کے جانب سے یہ جلسہ منعقد کیا گیا ہے آپ کے سامنے مختصر سا تعارف دینا چاہتا ہوں ماشاءاللہ آپ تمام لوگ جی ای ایس یعنی گریس ایڈوکیشنل سوسائٹی سے بخوبی واقف ہے لیکن پھر بھی میں آپ کے سامنے اس کے جو گریس ایڈوکیشنل سوسائٹی کا جو مقصد ہے اور جو پروگرامز اس کے جانب سے ہوئے ہیں اور جو پروگرامز کی جو ترتیب ہے آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں
الحمدللہ گریس ایجوکیشنل سوسائٹی اپریل 2009 میں قائم ہوئی اور الحمدللہ گریس ایجوکیشنل سوسائٹی کا اصل مقصد غیر مسلموں تک اسلام کی دعوت کو پہنچانا اور اس کے ساتھ ساتھ جو مسلمان اسلام کے مطابق قرآن اور حدیث کے مطابق جو عمل نہیں کرتے ان تک اسلام کے اور قرآن حدیث کے پیغام کو ان تک پہنچانا یعنی اصلاح کا کام. تو الحمدللہ اس مقصد سے گریس ایجوکیشنل کے سوسائٹی کی جانب سے کئی میجر پروگرامز ہوئے یعنی بڑے بڑے پروگرام جلسے منعقد کیے گئے. تو جس کے اندر جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ جلسے رحمت للعالمین جو جناب ابو بکر بن حقانی صاحب کا ہوا تھا اور قادیانیت سے بچو اس عنوان پہ جناب شکیل احمد صاحب بیان کیے تھے اور محسن انسانیت کے عنوان پر شیخ ظفر الحسن مدنی صاحب کا بیان ہوا تھا اور اسی طریقے سے الحمدللہ تیلگو میں بھی کئی پروگرامز منعقد ہوئے. ان پروگرامز میں پاپمو پریہارنا پریہارمو رکشنا اس عنوان پہ بیان ہوا جناب شفیع صاحب کا اور جہاد مریو اگروادم قرآن بائبل مریو ویدال ویلگولو ویلگولو اس عنوان پہ جو ہے نا جناب سراج الرحمان صاحب بیان کیے. تو اللہ کی فضل سے گریس ایجوکیشنل سوسائٹی کی جانب سے دعوتی اور اصلاحی کام دونوں الحمدللہ انجام پائے جا رہے ہیں. تو اس کے علاوہ الحمدللہ جی ای ایس پر ہر ہفتے کے دن بعد نماز عشاء سیرت النبی اور دیگر جو انبیاء اکرام ہیں ان کے بارے میں اور ان کے جو قصے ہیں جو بیان کیے گئے ہیں اس عنوانات پہ کئی بیانات ہوتے ہیں ہر اتوار کو ہر ہفتے کو شام میں عشاء کی نماز کے بعد ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ الحمدللہ خواتین کے لیے خاص پروگرام بھی ہوتا ہے گریس ایجوکیشنل سوسائٹی میں جو ہر اتوار کو جو ہے 3 بجے سے 5 بجے تک یہ پروگرام ہوتا ہے اور رمضان کے مہینے میں الحمدللہ ہر اتوار کو شام میں 5 بجے سے مغرب کی نماز تک جو ہے نا یہ پروگرام ہوتا ہے اور جس کے اندر جو ہے نا افطار کا بھی انتظام ہوتا ہے الحمدللہ. تو اس کے علاوہ الحمدللہ گریس ایجوکیشنل سوسائٹی کی جانب سے فیلڈ ورک بھی ہوتے ہیں اور الحمدللہ آن لائن بھی جو ہے نا ہم غیر مسلموں کے اسلام کی دعوت پیش کرتے ہیں اور کئی ایسے مسلمان جو اسلام کے تعلق سے زیادہ علم نہیں رکھتے ایسے لوگ جب سوال وغیرہ کرتے ہیں تو الحمدللہ آن لائن اور اس کے علاوہ جو ہے نا ہر دن بھی لوگ آتے ہیں گریس ایجوکیشنل سوسائٹی کو اور سیریز وغیرہ دیکھتے ہیں الحمدللہ اور سوالات اگر ہیں تو سوالات کرتے ہیں اور جوابات بھی الحمدللہ حاصل کرتے ہیں. تو اب میں آپ کے سامنے ہمارے مقرر جناب نور الدین صاحب عمری کا میں تعارف دینا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ فضیلت الشیخ جو ہے ہمارے تعارف کے محتاج نہیں ہے لیکن جو لوگ شیخ کو نہیں جانتے ان کے تعلق سے میں بات کہنا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ آپ نے 1999 میں عمر آباد سے اپنی جو فضیلت ہے اس کو مکمل کیے اور اس کے بعد الحمدللہ آپ جو ہے نا ماسٹرز ان عربک اور ماسٹرز ان اردو بھی کیے ہیں الحمدللہ. اور ماشاءاللہ اب فی الوقت الحمدللہ نارائنا جونیئر کالج میں لیکچرر کی طرح اپنے خدمات انجام دے رہے ہیں الحمدللہ. اور اس کے علاوہ آسک اسلام پیڈیا جو جناب ارشد بشیر مدنی نے اس کو جو قائم کیا ہے اس کو جو سٹارٹ کیا ہے یعنی آن لائن جو بھی ہمارے کو جو سوال ہوتے ہیں اسلام کے تعلق سے کچھ سوال ہو یا جو بھی چیز ہم اسلام میں جاننا چاہتے ہیں تو آس اسلام پیڈیا ایک ویب سائٹ ہے جس کے ذریعے سے ہم جو ہے نا معلومات حاصل کر سکتے ہیں انٹرنیٹ کے ذریعے سے. تو اس میں الحمدللہ شیخ جو ہمارے آج کی مقرر ہے آپ جو ہے نا ریسرچ ایگزیکٹو کی طرح الحمدللہ آپ اپنے خدمات انجام دے رہے ہیں. تو اس کے علاوہ الحمدللہ آپ مسجد عباد الرحمن کے جو ہے نا جمعہ کے دن اپنا خطبہ وغیرہ بھی دیتے ہیں یعنی خطیب بھی ہیں الحمدللہ. اور الحمدللہ فضیلت الشیخ آج ہمارے درمیان اپنی جو ہے نا بہترین بات کو لے کر ہمارے سامنے آئے ہیں ہمارے جو ہے نا کہنے پر آپ لبیک کہہ کر آئے ہیں آپ کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. تو اب میں آپ کے درمیان اور شیخ کے درمیان زیادہ وقت لیے بغیر ہمارے آج کے مقرر نور الدین صاحب عمری سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ استقبال رمضان فضائل و مسائل کے عنوان پر اپنا بیان پیش کریں.
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه البخاري ومسلم محترم بزرگو نوجوان دوستو مائیں بہنوں اور میرے چھوٹے بھائیوں ہر قسم کی حمد و ثنا اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے ہم تمام کو پھر دوبارہ رمضان کو دیکھنے رمضان سے استفادہ کرنے رمضان کے برکتوں کو حاصل کرنے کا موقع دینے جا رہا ہے اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان کو ہمارے لیے خیر و برکت والا رمضان بنائے اور اس رمضان سے جیسے فائدے اٹھانا ہے ویسا فائدہ اٹھانے والا بنائے ممکن ہے ہمارے پچھلے دنوں پچھلے سالوں گزرے ہوئے رمضان غفلت میں گزرے ہوں گے یا جیسے فائدہ اٹھانا ہے ویسے ہم نے فائدہ نہیں اٹھایا ہوگا لیکن یہ آنے والا رمضان جس میں ہم شعوری طور پر اس بات کا عہد کریں گے کہ انشاءاللہ اس رمضان سے ہمارا ایمان اور مضبوط ہوگا اور اس رمضان سے ہماری کیفیت بدل جائے گی اور اس رمضان سے ہمارا تقوی اور بڑھ جائے گا جو ہم نے غلطیاں کی گناہیں کی اس رمضان میں ان غلطیوں کو دھو دیں گے انشاءاللہ لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ کو رحمت العالمین بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا سامعین کرام ہم کتنے بڑے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر بے شمار نعمتیں نازل کیا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گے تو شمار نہیں کر سکتے یہی کیا چھوٹی نعمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور اس کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا طوبی لمن رآنی وآمن بی خوشخبری ہے اس آدمی کے لیے جس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لایا جس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لے کر آیا ان کو ایک مرتبہ خوشخبری اللہ کے رسول نے سنائی اور پھر کہا وَتُوبَا سَبْعَ مَرَّاتٍ لِمَن لَمْ يَرَنِي وَآمَنَ بِي ان لوگوں کے لیے سات مرتبہ خوشخبریاں ہوں جنہوں نے مجھے دیکھا تو نہیں لیکن مجھ پر ایمان لے کر آئے صحابہ کرام کو صدیق کے بارے میں فاروق کے بارے میں غنی کے بارے میں مرتضیٰ کے بارے میں اللہ کے رسول نے ایک مرتبہ خوشخبری سنائی بلال کے بارے میں عمار کے بارے میں یاسر کے بارے میں رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ ان کے بارے میں ایک مرتبہ خوشخبری سنائی لیکن ہم کتنے بڑے خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے
ہمکو سات مرتبہ خوشخبری سنایا اپنے نبی کے ذریعے جی ہم نے تو نبی کو نہیں دیکھا لیکن پھر بھی ہم نبی پر ایمان لا رہے ہیں, ہماری آنکھوں نے نبی کو نہیں دیکھا لیکن پھر بھی ہم نبی پر ایمان لے کر آ رہے ہیں, تو سات مرتبہ اللہ نے ہم کو خوشخبری سنایا ہے. سامعین کرام, اور اللہ نے ہمیں کتنی جو ہے نعمتیں ہم کو دے رکھا ہے, کتنا سکون سے ہم کو رکھا ہے. ذرا دیکھیں آپ, رمضان کا مہینہ آ رہا ہے تو موسم بھی بڑا سہانا موسم ہے. ہاں بالکل جو ہے نہ گرمی ہے نہ سردی ہے, نہ دھوپ کی وہ شدت ہے, نہ پیاس کا وہ احساس ہوتا ہے, نہ بھوک کا وہ احساس ہوتا ہے. ہاں ادھر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتے ہیں, رات میں بارش ہوتی ہے تو کبھی دن میں بارش ہوتا ہے. الغرض اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو عمل کرنے کا جو موقع دے رہا ہے, انتہائی سازگار ماحول بھی ہم کو دے رہا ہے. کیا ماحول, کیا موسم, کیا زمانہ اللہ نے ہم کو دے رکھا. ارے وہ زمانہ تھا صرف کلمہ پڑھنے کی صورت میں کسی کو آگ کے جو ہے ڈلوں پر لٹایا گیا, ویسا زمانہ تو ہمارے پاس نہیں ہے. صرف کلمہ پڑھنے کی صورت میں کسی کو جو ہے تپتی ہوئی ریت میں لٹایا گیا, ویسا زمانہ تو نہیں ہے. صرف کلمہ پڑھنے کی صورت میں کسی کے گلے میں رسی ڈال کر جو ہے کھینچا گیا, ایسا زمانہ تو نہیں ہے. صرف کلمہ پڑھنے کی صورت میں ان کی انگلیاں کاٹی گئیں, ان کے ہاتھ کاٹے گئے, ان کے پیر کاٹے گئے, جسم کے ایک ایک اعضا کو کاٹا گیا, ویسا زمانہ تو نہیں ہے. صرف ایمان کا جو ہے لفظ ادا کرنے سے کسی کو گڑے میں جو ہے دفنایا گیا, ایسا بھی ماحول نہیں ہے. کتنا بڑا موسم اچھا ہے, کتنا بڑا زمانہ بھی ہمارے عمل کے لیے سازگار ہے. لیکن ذرا ہم پلٹ کر دیکھیں, چند جو ہے ایک دہے دو دہے پہلے رمضان آیا کرتا تھا تو کتنی گرمی ساتھ لے کر آتا تھا. ہماری بچپن میں ہم نے دیکھا کہ جب رمضان آتا اتنی شدت کی گرمی ہوا کرتی کہ ہم تو روزہ رکھا کرتے تھے لیکن اس روزے میں گرمی کی وجہ سے کپڑوں کو پانی میں بھگو دیتے اور پھر اس کو اوڑھ کر بیٹھ جاتے تاکہ تھوڑی ٹھنڈک محسوس ہو. ہاں دوپہر کے بعد ہم بے چین ہو جاتے, بار بار جو ہے گھڑی کو دیکھتے کب جو ہے سورج غروب ہونے کا وقت آ جائے گا, کب ہم ذرا ایک دو گھونٹ پانی پی لیں گے, کب ہم ذرا جو ہے وہ کر لیں گے. اتنی شدت کی دھوپ ہوا کرتی تھی کہ بار بار کچا کپڑا اپنے جسم پر جو ہے اوڑھ کر لیٹ جایا کرتے تھے. لیکن ایسا وقت تو اب نہیں ہے دوستو, شور کا زمانہ اب ایسا ہے اللہ نے کہ بالکل سازگار ماحول اللہ نے ہم کو دے رکھا ہے. ہم کتنی بھی جو ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے کم ہے. نبی کو ذرا دیکھیں آپ, نبی کی ساری زندگی میں رمضان جب جب آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ نہ کچھ مسئلہ درپیش تھا. دنیا کا سب سے پہلا ہاں رمضان کا مہینہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آتا ہے تو وہ سن 2 ہجری میں اللہ تبارک و تعالی روزوں کو فرض قرار دیتا ہے. صحابہ کرام میں زندگی میں پہلی مرتبہ روزے رکھنے کا اتفاق ہو رہا ہے. صحابہ کرام کو پہلی مرتبہ لگاتار 1 مہینے تک روزہ رکھنے کا اتفاق ہو رہا ہے. اس سے پہلے نہ آپ کو تجربہ تھا, اس سے پہلے نہ آپ کو اس طرح کوئی سابقہ پڑا تھا, لیکن پہلا رمضان آ رہا ہے اللہ کے رسول کی زندگی میں, صحابہ کرام کی زندگی میں, تو وہ سن 2 ہجری میں ہے میرے دوستو. سن 2 ہجری میں پہلا رمضان اللہ کے رسول کے پاس آ رہا ہے لیکن ساتھ ساتھ میں جنگ بدر کا ٹینشن لے کر بھی آ رہا ہے. جنگ بدر اسی پہلے رمضان میں ہو رہی ہے. ضربۃ اسلام کی بھی پہلی لڑائی, اسلام کا پہلا آرڈر یعنی روزے کا پہلا آرڈر ان کو دیا جا رہا ہے. روزے کی حالت میں ہے, ادھر جنگ کی تیاری کی جا رہی ہے, ادھر روزے کی حالت میں ہے سفر کیا جا رہا ہے. چل چلاتی دھوپ میں وہاں پر صحابہ کرام سفر میں جا رہے ہیں,
کتنا ٹینشن والا رمضان تھا اللہ کے رسول کے حق میں. 17 رمضان کو یہ واقعہ پیش آ جاتا ہے تو گویا وہ لڑائی آنے ہونے سے پہلے بھی آپ تیاری مصروف تھے, مینٹلی بہت زیادہ آپ ٹارچر میں تھے, مینٹلی آپ بہت زیادہ پریشان تھے, کبھی ان کے پاس جاتے ہیں, کبھی یہاں جاتے ہیں, کبھی وہاں جاتے ہیں, تیاری کر رہے ہیں, ادھر میدان بدر میں پہنچ کر بھی بار بار دعا کر رہے ہیں. تو غور کرو دوستو, پہلا رمضان اللہ کے رسول کا کتنی پریشانیوں سے گزرا, دوسرا رمضان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آتا ہے میرے دوستو, تو کیسا وہ بھی جو ہے, ہاں کہ تیسری ہجری میں, دوسرا رمضان تیسری ہجری میں آ رہا ہے, تو احد کی تیاری میں جو ہے سارا رمضان گزر جا رہا ہے, احد کی تیاری میں سارا رمضان گزر جا رہا ہے, اور رمضان پورا تیاری کے اندر گزر گیا. شوال کے مہینے میں احد کی لڑائی پیش آتی ہے, تو گویا اللہ کے رسول کا دوسرا رمضان بھی ٹینشن والا رمضان اور پریشانی والا رمضان اور مینٹلی جو ہے آپ کا ٹارچر والا رمضان تھا. اور پھر اس کے بعد تیسرا رمضان آتا ہے, تو دوستو ہاں کیا ہوتا ہے, جنگ بدر دوم جو ہے اس رمضان میں جو ہے واپس لوٹنے کے بعد ہو رہی ہے, اور پھر اس کے بعد رمضان آتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں رجب کا سارا مہینہ جو ہے مدینے کے اطراف خندق کھودنے میں گزر جا رہا ہے, پھر شعبان کا پورا مہینہ مدینے کے اطراف جو ہے وہ خندق کھودنے میں گزر جا رہا ہے, رمضان کا پورا مہینہ بھی جنگ خندق کی تیاری میں جو ہے خندق کے کھودنے میں گزر رہا ہے. کیا ماحول ہوگا, رجب کا پورا مہینہ صحابہ کرام جو ہے اپنے پیٹوں پر پتھر باندھ کر خندق کھود رہے ہیں, شعبان کا پورا مہینہ وہاں پر پتھر جو ہے پیٹ کو باندھ کر جو ہے کھود رہے ہیں, رمضان کا پورا مہینہ بھی اسی طرح بے سکونی میں گزر جاتا ہے دوستو, وہاں خندق کھودی جا رہی ہے, روزے کی حالت میں صحابہ کرام بھی ہیں, روزے کی حالت میں اللہ کے رسول بھی ہیں, ذرا سا جو ہے سایہ حاصل کرنا چاہتے ہیں لیکن کوئی جھاڑ ان کے پاس نہیں ہے, ذرا سا چھاؤں میں بیٹھنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس کوئی جو ہے عمارت کا سایہ ان کے پاس نہیں ہے. کیا ماحول ہوگا, سارا دن دھوپ میں جو ہے خندق کھود رہے, روزے کی حالت میں خندق کھود رہے ہیں, کیسا ماحول تھا میرے دوستو. آج روزے کی حالت میں ذرا سا سودا ہم جائے پیدل جا کر لانے کے لیے ہم سے نہیں ہوتا, روزے کا بہانہ بنا کر اپنے دکانوں کو بند کر دیتے ہیں, روزے کا بہانہ بنا کر اپنے تعلیم کو شارٹ کٹ کر دیتے ہیں, روزے کا بہانہ بنا کر اپنی ڈیوٹی کو شارٹ کٹ کر دیتے ہیں, روزے کا بہانہ بنا کر ہمارے کاموں کو مختصر کر دیتے ہیں, لیکن وہاں دیکھو صحابہ کرام کو کسی کام میں جو ہے کمی بیشی نہیں ہو رہی ہے, جو کام جتنا تھا برابر اتنا ہو رہا ہے, جو کام جس وقت ہونا تھا برابر اسی وقت میں ہو رہا ہے, چاہے وہ رمضان کی حالت میں ہو, چاہے وہ روزے کی حالت میں ہو, چاہے وہ دھوپ کی حالت میں ہو, چاہے وہ پیاس کی حالت میں ہو, چاہے وہ شدت جو ہے دھوپ میں ہو, ہر حال میں جو کام جس وقت ہونا تھا اسی وقت ہوتے جا رہا ہے. لیکن آج ہم کتنا ہمارا موسم ماشاءاللہ, ذرا دیکھیں آپ, ہاں تھوڑی سی دھوپ بھی ہم جو ہے ہاں برداشت نہیں کر سکتے ہیں, امپوسیبل ہم کر بھی نہیں سکتے ہیں, ہم برداشت نہیں کر سکتے ہیں. وہ ایمان تھا ان کا ایسا کہ دھوپ ہونے کے باوجود بھی وہ دھوپ میں گڑا کھود رہے ہیں, روزے کی حالت میں ہیں. کیا زمان, کیا اللہ تعالیٰ ان سے آزمائش لے رہا ہے دوستو, ویسے آزمائش ہمارے ساتھ نہیں ہو سکتی ہے. اگر ایسی آزمائش آئے تو شاید ہم لوگ اس آزمائش میں پورے نہیں اتر سکتے, کسی حالت میں ہم اپنی ایمان کو باقی نہیں رکھ سکتے. اگر ایسی دھوپ میں ہم سے کہا جائے روزے کی حالت میں جاؤ جا کر گڑے کھودو, ہم ایمان کو چھوڑ دیں گے, اسلام کو چھوڑ دیں گے, اور کچھ چھوڑ دیں گے, لیکن اپنے آرام کے بارے ہم سوچیں گے دوستو. لیکن نبی کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں ہوا. پھر اس کے بعد ہاں رمضان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آتا ہے, کیا ہو رہا ہے, ادھر غزوہ بن المستلقل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں, اور جا کر جنگ سے فارغ ہو گئے اور واپس لوٹ کر آ رہے ہیں, رمضان بالکل سامنے ہیں, رمضان آنے والا ہے. ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بن المستلق سے واپس لوٹ رہے ہیں, ہاں ادھر واپس جیسے ہی لوٹے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی بیوی پر منافقین نے الزام لگا دیا. نعوذ باللہ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تعلقات فلان صحابی کے ساتھ ہیں. اللہ کے رسول شعبان کے مہینے میں واپس لوٹ کر رمضان کے قریب قریب مدینے کو واپس لوٹ کر آ رہے ہیں. ادھر منافقین نے کہا نعوذ باللہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تعلقات فلاں صحابی سے ہے. ذرا غور کریں آپ کہ ایک نبی ہاں جو سارے کے سارے قوم کے اندر ایک نمائندہ ہوتا ہے, ساری قوم کی ناک ہوتا ہے اور سارے قوم میں سب سے بڑا ذمہ دار ہوتا ہے, اگر ایسے بڑی پرسنالٹی پر ہاں ان کے گھر والوں پر یہ دھبا لگایا جائے کہ فلاں کے تعلق فلاں سے ہیں تو کتنا مینٹلی ٹارچر ہو سکتا ہے. دوستو جب یہ تہمت لگائی گئی اور جب الزام لگایا گیا اور الزام جو ہے لگاتار چلتے جا رہا ہے, رمضان کا مہینہ ہے, رمضان کے مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مینٹلی ٹارچر وہاں پر کیا جا رہا ہے. ہاں افطار میں جو ہے پریشانی ہو رہی ہے, سحر میں پریشانی ہو رہی ہے, کبھی منافقین ادھر پھیلا رہے ہیں کبھی ادھر منافقین پھیلا رہے ہیں. اللہ کے رسول مارے مارے پریشانی کے کبھی ان کے پاس جاتے ہیں کبھی ان کے پاس جاتے ہیں, کبھی ان سے پوچھتے ہیں کہ عائشہ تمہاری نظر میں کیسی ہے, فلاں سے پوچھتے ہیں کہ عائشہ تمہاری نظر میں کیسی ہے. سارے لوگ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی تعریف کرتے ہیں لیکن یہ منافقین اللہ کے رسول کے خلاف برابر پروپیگنڈے کر رہے ہیں اور آپ پریشان ہیں. اللہ تبارک و تعالی وحی بھی نازل نہیں کر رہا ہے, وحی کو روکے رکھا ہے. روزے کی حالت میں آپ پریشان, روزے کی حالت میں آپ جو ہے پریشان پریشان گھوم رہے ہیں. سارا رمضان گزر جاتا ہے, رمضان جیسے گزر جاتا ہے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی وحی نازل فرماتا ہے کہ مائی صدیقہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پاک دامن ہیں. یہ پوری پریشانی رمضان کی حالت میں تھی اور یہ مینٹلی ٹارچر رمضان کے مہینے میں تھا. آپ کا کون سا رمضان ایسا رہا جو خوشی خوشی گزر گیا ہو؟ ہاں دوستو ذرا اور آگے بڑھو, ذرا دیکھو آپ, اس کے بعد وہ رمضان آیا جو صلح حدیبیہ کا کہلاتا ہے. صلح حدیبیہ کا رمضان, بس پوری زندگی میں ایک رمضان آپ کا سکون سے گزرا, پوری زندگی میں ایک رمضان جو صلح حدیبیہ کا تھا, ایک رمضان بس جو ہے ذرا خوشی خوشی گزرا, سکون سے گزرا, کوئی لڑائی نہیں, کوئی جنگ نہیں, کوئی غزوہ نہیں, بس ایک رمضان آپ کی اس دن گزرا. پھر اس کے بعد رمضان آ رہا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جرا جاؤ مکہ کو فتح کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے جاؤ جا کر تم مکہ فتح کر کے آؤ, یہ آرڈر دیا جا رہا اللہ کے رسول کو. ارے اس شہر کو فتح کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے جس شہر کے لوگوں نے نبی کے گلے میں رسی ڈال کر کھینچا تھا, جس شہر کے لوگوں نے صحابہ کرام کو تپتی ہوئی آگ میں لٹایا تھا, جس شہر کے لوگوں نے صحابہ کرام ہم جو ہے سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو نیزہ جو ہے داخل کر کے آپ کو شہید کر دیا تھا, ایسے صحابہ کرام کے ساتھ تکلیف جو ہے گزارا تھا, اس جو ہے شہر سے شہر کے بارے میں کہا جا رہا ہے جاؤ جا کر مکہ فتح کر کے آؤ. کون سے دن ہیں دوستو؟ وہ بھی رمضان کا مہینہ ہے. رمضان کے مہینے میں کہا جا رہا ہے جاؤ جا کر مکہ فتح کر کے آؤ. ظاہر بات ہے مکہ فتح کر کے آؤ جب یہ آرڈر دیا جائے گا تو مکہ کوئی ایسا شہر نہیں تھا کہ بس جاؤ جا کر قبضہ کر کے لے کے آؤ, جاؤ چوڑی کی طرح پکڑ کے لے کر آ جاؤ. نہیں, مکہ جتنے بڑے جو ہے سرکش سردار تھے اس کا مسکن تھا, جتنے بڑے بڑے دشمن تھے وہ سارے مکہ میں رہتے تھے, جتنے بڑے بڑے بہادر دشمن تھے وہ سارے مکہ میں رہا کرتے تھے. ایسے ظالم, ایسے جابر, ایسے طاقتور, ایسے مالدار دشمنوں سے جا کر لڑنا ہے, لڑ کر فتح کر کے آنا ہے, تو ظاہر بات ہے اللہ کا رسول کوئی سکون سے جانے والے تو نہیں تھے, اطمینان سے جانے والے تو نہیں تھے. اس کے لیے مینٹلی آپ کو تیاری کرنا پڑے گا, اس کے لیے آپ کو جو ہے دوڑ دھوپ کرنا پڑے گا, اس کے لیے آپ کو ذہنی طور پر تیار ہونا ہوگا. اور اس کے بعد یہ رمضان کے مہینے میں ہو رہا ہے, جا رہے اللہ کے رسول مکہ مکرمہ کو,
جب مکہ پہنچے تب جو ہے مکہ آسانی سے حاصل ہو رہا ہے لیکن مکہ پہنچنے تک آپ کو یہ معلوم نہیں تھا کہ مکہ آسانی سے مل جائے گا مکہ کو جب تک نہیں پہنچے اس وقت تک آپ کو اندازہ نہیں تھا کہ مکہ بلا جھگڑے کے بلا لڑائی کے مل جائے گا آپ کو اس بات کا ذرا بھی اندازہ نہیں تھا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہوا کرم ہوا کہ جانے کے بعد بنا کسی لڑائی کے بنا کسی غزوے کے بنا کسی مقابلے کے مکہ مل گیا لیکن جانے سے پہلے آپ کو تو اس کا اندازہ نہیں تھا اور اس کی تیاری ساری رمضان کے مہینے میں ہو رہی ہے رمضان کے مہینے میں مکہ مدینے سے مکہ جا رہے 500 کلومیٹر کا سفر دوستو 500 کلومیٹر کا سفر آج بھی آپ مکہ سے مدینہ جائیں گے آپ کی بس جا رہی ہے تو آپ کی بس جس روڈ پر جا رہی ہے بس وہی جو ہے ہموار نظر آتی ہے آزو بازو کوئی ایسا راستہ آپ کو نظر نہیں آتا جو ہموار نظر آئے آزو بازو کوئی ایسا جو ہے زمین نظر نہیں آتی جو چلنے کے لائق ہو ہاں کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ پہاڑ چڑھ رہے ہیں اتر رہے ہیں پھر چڑھتے ہیں پھر اترتے ہیں پھر چڑھتے ہیں پھر اترتے ہیں ذرا بھی ہموار کا کوئی تصور نہیں ہے مکہ سے لے کر مدینہ تک کا پورا راستہ 500 کلومیٹر کا پورا راستہ جو آج روڈ بنی ہے بس وہی روڈ جو ہے ہموار ہے اس سے ہٹ کر آزو بازو کوئی بھی چیز آپ کو ہموار نظر نہیں آئے گی ایسے 500 کلومیٹر کا سفر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں سفر کر کے جاتے ہیں میرے دوستو اور پھر جو ہے یہ فتح مکہ رمضان کے مہینے میں حاصل ہو جاتا ہے اور پھر اس کے بعد آخر رمضان جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہاں آ رہا ہے وہ بھی رمضان شدید دھوپ میں آتا ہے اللہ کے رسول کا کوئی رمضان سردی میں نہیں آیا اللہ کے رسول کا کوئی رمضان بارش میں نہیں آیا اللہ کا رسول کا ہر رمضان گرمی میں آیا ہر رمضان چل چلاتی ہوئی دھوپ لے کر آیا ہر رمضان بھوک کی شدت لے کر آیا ہر رمضان پیاس کی شدت لے کر آیا یہ آخر رمضان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آتا ہے اور آرڈر دیا جا رہا ہے جاؤ جا کر تبوک میں فلاں فلاں دشمن کا مقابلہ کر کے آ جائے گرمی ہے شدت کی گرمی ہے صحابہ کرام سے اللہ کا رسول نے کہا کہ چلنا ہے تبوک کے مقام پر وہاں پر دشمنوں سے مقابلہ کر کے آنا ہے صحابہ کرام دیکھا کہ بھئی یہ رمضان کا مہینہ ہے اور پھر کھیتی باڑی کرنے والے ہیں مدینہ کے لوگ کھیتی باڑی کے لوگ تھے مکہ کے لوگ بزنس مین کے تھے وہ تاجرانہ ذہن کے رہنے والے تاجرانہ ذہن کے تھے مدینہ کے لوگوں کے جو ہے یہ آمدنی کا سارا دور مدار اسی جو ہے کھیتی باڑی پر ہے اور وہ کھیتی باڑی سال میں ایک مرتبہ ان کو نصیب ہوتی ہے کھجوریں پکنے کے دن ہیں اور کھجور تو سخت گرمی میں پکتے ہیں اور یہ سخت گرمی میں رمضان بھی آ رہا ہے کھجوریں پکنے کا موسم بھی ہے اب ان سے کہا جا رہا ہے جاؤ جا کر فلاں تبو کے مقام پر جو ہے مقابلہ کر کے آؤ غور کرو کیسا منظر ہوگا کیسے حالات ہوں گے کہ بھئی اگر اس فصل کو چھوڑ کر ہم چلے جائیں پھر ایک سال تک جو ہے اس فصل کو ہم دیکھ نہیں سکتے اس فصل سے ہم استفادہ کر نہیں سکتے پھر بھی کہا جائے نہیں چھوڑ کر جاؤ پسو پیش میں کیا کریں کیسے کریں کیسے کریں اور ظاہر بات ہے فصل پکنے کا موسم آیا تو فصل پکنے کا موسم آیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس سے پہلے جو آپ کے پاس اناج تھا جو آپ کا سٹاک تھا وہ تقریباً ختم پہ رہتا ہے جیسے آسان طریقے سے آپ سمجھیں گے تو بھائی یہ سیلری کے دن ہیں 1 سے 5 تک جو ہے سیلری کے دن ہیں تو گویا ظاہر بات ہے یہ 25 26 27 28 29 عام طور پر جو ہے ذرا تنگی کے دن ہوا کرتے ہیں 1 2 3 4 تاریخ بھی تنگی کے دن ہوا کرتے ہیں اس لیے کہ 5 تاریخ کو سیلری ملنے والی ہے تو اس سے سیلری ملنے سے پہلے کے دن ذرا سا کنجسٹ جو ہے دن ہوا کرتے ہیں ٹھیک ویسے مسئلہ صحابہ کرام کا بھی تھا فصل پکنے جا رہی ہے توڑ کر گھر کو لانا ہے پھر سال تک اسی پر گزارا کرنا ہے اب کہا جا رہا جاؤ چھوڑ کر چلے جاؤ رمضان کا مہینہ ہے صحابہ کرام نکل جاتے ہیں کوئی سامان ان کے پاس موجود نہیں اناج ان کے پاس موجود نہیں گرمی کا موسم ہے صحابہ کرام کے پیروں میں چپل بھی نہیں ہے میرے دوستو کیسا زمانہ تھا
آج ہے کوئی ایسا آدمی جو یہ کہے کہ میں پیدل چل رہا ہوں میرے پیروں میں چپل نہیں؟ اللہ نے ہم کو کیا کیا دیا میرے دوستو. ہاں ہمارے کپڑے پانچ پانچ چھ چھ دس دس جوڑے پڑے ہوئے رہتے ہیں. یہ کپڑا بس ہم سلا لیتے ہیں اس رمضان میں تو پھر آئندہ رمضان دوسرے کپڑے ہم ہر حال میں سلا لیتے ہیں. ایک سال پرانا کپڑا ہم پہننا پسند نہیں کرتے, سٹاک کر دیتے ہیں, سجے پہ پھینک دیتے ہیں, الماری میں ڈال دیتے ہیں. پھر کہیں سے جو ہے کہیں زلزلہ آتا ہے, کہیں آفت آ جاتی ہے, وہاں سے اپیل آتی ہے کہ بھائی ان کو تعاون کیا جائے, تو ہم پورے پرانے کپڑے اٹھا کر ان کو دے دیتے ہیں. دوستو نئے کپڑے نہیں دیتے ہم لوگ تعاون میں, ہم نئے کپڑے نہیں دیتے, پرانے جتنے ہمارے پاس بلینکٹ پرانی ہے, پینٹ پرانی ہے, ساڑی پرانی ہے, ہاں شرٹ پرانا ہے, سارے پرانے پرانے کپڑے گٹری میں باندھ کر وہ جو ہے بیت المال کے طور پر آتے ہیں لینے کے لیے, وہاں گاڑی میں ڈال دیتے ہیں. گویا اس لیے ڈالتے ہیں کہ بھی گھر کچرا صاف ہو جائے. ہاں گھر میں جو پسارا پڑا ہوا ہے پسارا صاف ہو جائے, اس لیے سے ہم دے دیتے ہیں دوستو. ہاں صاحب اکرام ذرا دیکھیں آپ چل رہے ہیں, اچانک گرمی دھوپ شدت شروع ہو جا رہی ہے. ہاں ظاہر بات ہے شدت دھوپ سے پڑتی ہے تو جو ہے ریت گرم ہو جاتی ہے, ریت گرم ہو جا رہی ہے, صاحب پیدل جا رہے ہیں, ایک ایک اونٹ پر پانچ پانچ چھ چھ صاحب باری باری جو ہے بیٹھ کر سفر کر رہے ہیں. جس کی باری چلنے کی ہوا کرتی ہے وہ پیر جل رہے ہیں, چپل جوتے ان کے پیروں میں نہیں ہیں. راستے میں چلتے چلتے کہیں کا دکھا کوئی جھاڑ نظر آتا ہے, کوئی درخت نظر آتا ہے, اس درخت کے پتوں کو توڑتے ہیں اور اپنے پیر کے نیچے باندھ دیتے ہیں, باندھ کر صاحب اکرام جا رہے ہیں. دوستو درختوں کے پتے اپنے پیروں تلے باندھ کر جو ہے سفر کو جاری رکھ رہے ہیں, اور یہ بھی کب ہو رہا ہے؟ رمضان کے مہینے میں ہو رہا ہے, رمضان کے مہینے میں ہو رہا ہے. تو گویا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے سارے رمضان پریشانیوں میں, مقابلے میں, اور کسی آفت میں, کوئی مصیبت میں گزرتے ہیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا بڑا کرم اور احسان ہے ہم پر کہ ہمارا ہر رمضان نعمتوں والا رمضان بن کر آ رہا ہے. ہر رمضان ہم عمدہ سے عمدہ چیزیں کھاتے ہیں, ہاں مزے مزے کے پکوان اپنے گھروں میں بناتے ہیں. غریب سے غریب بھی اس میں اچھا کھاتا ہے, غریب سے غریب بھی اس میں جو اچھا پہنتا ہے, غریب سے غریب بھی جو ہے اپنے پیٹ بھر کر کھانا کھاتا ہے. رمضان عجیب برکتیں لے کر ہمارے پاس آ رہا ہے دوستو. کیا لے کر آ رہا ہے؟ ارے تاجر حضرات آج وہ سوچ رہے ہیں کہ مال کو سٹاک کیا جائے. آپ ذرا جائیں بیگم بازار کو ذرا جائزہ لیں, آپ جائیں ذرا پٹیل مارکیٹ کا جائزہ لیں, آپ جائیں ذرا اور کوئی مارکیٹ کا جائزہ لیں کہ گودام کے گودام بھرتے جا رہے ہیں. کیوں؟ رمضان آ رہا ہے. یعنی چاہے مسلم ہو غیر مسلم ہو اس کو اس بات کا یقین ہے کہ رمضان میں نفع تو بہت ہونے والا ہے. کپڑے کا تاجر کپڑے بھر رہا ہے, بیگم بازار کا تاجر اپنے بیگم بازار کے گودام بھر رہا ہے. تجارتی مائنڈ سے وہ سوچ رہا ہے, کوئی حلیم والا وہ ایک مہینے سے وہ آڑ دیتے جا رہا ہے, ہاں 29 دن باقی, 28 باقی, 27 باقی. یعنی وہ صرف حلیم کے دیگچے وہاں سڑکوں پر رکھ کر ایڈورٹائزمنٹ کر رہا ہے کہ دیکھو ہمارے پاس حلیم اتنے دیگچوں میں بننے والی ہے. ہاں عجیب معاملہ ہے. دیگچے بتا رہے ہیں کیا بات ہے, لوگوں کے انداز ہی بدلتے آ رہے ہیں ماشاء اللہ. ایک کے اوپر ایک, چھ چار تین دو ایک, اس انداز سے دیکچے جما کے فوٹو اخبار میں ڈالے آ رہے ہیں. ہاں یہ فلاں دکان کی حلیم کے جو ہے یہ دیکچے ہیں ماشاء اللہ. ہاں تو نوجوان بھی اب سے پلان ڈال رہے ہیں, دیکھیں گے یار اس مرتبہ کہاں کی حلیم اچھی رہتی ہے. ہاں پھر وہ بھی بیوقوف کیسے بناتے ہیں نوجوانوں کو, ہاں حلیم گھوٹنے کی کمپٹیشن رکھ رہے ہیں, کون جلدی گھوڑتا حلیم. کبھی یہ کمپٹیشن تو نہیں آیا کہ چلو رمضان کے اندر ہاں قرآن کو یاد کرنے کا پانچ جو ہے پانچ پانچ جو ہے پیج ہے کون جلدی یاد کرتا اس کو پرائز, ایسا تو نہیں ہوا میرے دوستو. چلو یہ 10 حدیثیں ہیں, 10 حدیث کو کون جلدی یاد کرتا اس کو پرائز رمضان کے مہینے میں, یہ کمپٹیشن ہماری سوسائٹی میں نہیں ہوتا ہے. ہاں یہ کمپٹیشن سوسائٹی میں نہیں ہوتا. حلیم گھوٹنے کی کمپٹیشن ہو تو نوجوانوں کو دیکھو گے لائن لا کر ٹھہرے ہوئے, اب میری باری اب میری باری اب میری باری. ہاں ساری قوت کہاں آزما رہے ہیں؟ حلیم میں آزما رہے میرے دوستو. الغر چلو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, استقبال رمضان ہمارا عنوان ہے, تو ہم رمضان کے مہینے میں کیا کریں؟ کچھ پلان لے کر اٹھیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ بولو ذرا آپ.
पक्का इंशाल्लाह यहां से जब जाएंगे तो कुछ ना कुछ प्लान लेकर जाएंगे रमजान के महीने में अपने अपने नमाजों का जायजा लेंगे अपने अपने नमाजों का जायजा लेने का मतलब क्या मुनसाब इसका मतलब एक ये है कि देखो भाई हम नमाज तो माशाल्लाह 5 वक्त की पढ़ रहे हैं चलो हम गुमान कर रहे हैं और अच्छी उम्मीद रख रहे हैं तो दोस्तों मैं कह रहा था कि रमजान के महीने में सबसे पहला हमारा प्लान ये होगा कि हम अपने नमाजों का जायजा लेंगे इसका मतलब एक ये है कि नमाज जो हम पढ़ रहे हैं नमाज में जितनी दुआएं हमको पढ़ना चाहिए क्या हमको याद है क्या ये जरा जायजा लेना रुकू में सज्दे में दोनों सज्दों के बीच में अत्तहियातों और फला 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 जितनी दुआएं एक नमाज के लिए होना चाहिए वो सारी दुआएं याद है नहीं जरा सा आप टच जो है टटोलना अगर याद नहीं है तो इस रमजान के महीने में जो फुर्सत के लम्हात लेकर हमारे पास आ रहा है और फुर्सत के महल जो है फुर्सत के लम्हात हमको फराम कर रहा है उसमें जरा सा इन दुआओं को याद कर लेना चलो भाई हमने कहा कि हमको नमाज में पढ़ी जाने वाली सारी दुआएं सबको याद हैं अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी की बात है अगर याद है तो बहुत खुशी की बात है और एक जरा सा और एक नमाज भी होती है आठी खाटी 360 और एक नमाज भी पढ़ते हैं हम लोग कब कभी डोला आता है हाँ डोला आता है मस्जिद को इमाम साहब ऐलान करते हैं सुन्नतों के बाद नमाज जनाजा होगी हम सभी सुनते हैं रिश्तेदार अहबाब दोस्त माँ बाप कितने लोगों के जनाजों में हमने शिरकत की क्या नमाज में शिरकत करने के बाद हाँ हमें इस बात का एहसास हुआ कि हम नमाज तो पढ़ रहे हैं लेकिन इसमें कौन सी दुआ पढ़ी जाती है हमने सोचा कौन सी दुआ हमको जो है पढ़ना है क्या हमने इसके बारे में गौर किया नहीं दोस्तों इल्ला माशाल्लाह शायद मैं समझता हूँ कि 80% लोगों को नमाज जनाजा की दुआ अल्लाहुम्मा अग़फिर लिल्हय्यीना व मय्यितीना अल्लाहुम्मा अग़फिर लहु वरहमहु वाफी वाफ़ अन्हु याद नहीं होगी लेकिन ये अहद करें कि इंशाल्लाह इस रमजान में ये दुआ याद करके रहेंगे कितने जनाजे हमारे बिला दुआ के जा रहे हैं कितने जनाजों की नमाजें हमारे बस मुंह बंद करके हम सलाम फेर रहे हैं इमाम साहब पढ़ लेते हैं बस वही काफी हम समझ रहे हैं दोस्तों नहीं हमें भी दुआ पढ़ना है लेकिन हमें दुआ याद नहीं तो इस रमजान में हम कोशिश करें कि वो जनाजे की दुआ याद करें जनाजे की दुआ याद करें कि उसके बाद जो भी जनाजा आएगा इंशाल्लाह हमारी दुआओं के साथ हमारी नमाज होगी ये आप अहद करें दोस्तों दूसरा प्लान हमारे इस रमजान में ये होगा और ये होना चाहिए कि कुरान मजीद का जायजा कुरान मजीद का जायजे का मतलब ये है कि शायद मैं समझता हूँ कि हमारी सोसाइटी में 90% लोग पूरा साल गुजर जाता है लेकिन ये कभी कलामुल्ला उनके हाथ में नहीं आता पूरा साल गुजर जाता है कभी वो रखे हुए ताबदान से निकालेंगे निकाल कर जरा सा वर्क पलटेंगे और एक वर्क पलटेंगे फिर और एक पेज पलटेंगे उसके बाद आ रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी यानी वर्क पलटते जाएंगे पढ़ते जाएंगे जिंदगी में ऐसे मौके हमको नहीं आ रहे कारोबार के लिए हम पूरी तरह जो है मुस्तैद रहते हैं कारोबार के अंदर पूरा माइंड लगा देते हैं आज हमारे नौजवान दोस्त वो फेसबुक से तो वाकिफ है माशाल्लाह यूज भी कर रहे हैं शायद ऐसा कोई नौजवान होगा जो फेसबुक मैं यूज नहीं कर रहा हूं ऐसा तो नहीं बोलता फेसबुक में जो भी आईडी जो है ओपन करता है फेसबुक में जब भी वो अपना आईडी बना लेता है उसको जब तक ओपन नहीं करेगा उसको चैन नहीं आता उसको सुकून नहीं आता एक फेसबुक की आईडी ओपन जब तक नहीं करता उसको सुकून नहीं मिलता साल पूरा गुजर जाता है इसको ओपन करने का ख्याल उसको नहीं पैदा होता मेरे दोस्तों एक दोस्त मुझे क्या मैसेज देता है मुझे क्या मैसेज भेजा होगा उसको देखने के लिए मैं मौके की तलाश में रहता हूं वक्त की तलाश में रहता हूं और जो है सिचुएशन की तलाश में रहता हूं कब मुझे टाइम मिल जाए मैं ओपन करके देख लूं हाँ अगर मोबाइल में अगर उसका पास इंटरनेट है तो अब बोलो चुने को अब मौका जर्रा मिलता कट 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 ऐसा
ऐसा फिर ऐसा, यानी वो बाजू दोस्त बैठा रहेगा, उससे बातें नहीं करेगा वो भाई, वो इसमें फेसबुक मसरूफ हो जाता है, वो बस में जा रहा है, कॉलेज जा रहा है, बस में जा रहा है, वो स्टॉप आ रहा है जा रहा, पता नहीं चलता, बस उसी में बिजी होते जा रहा हो, यानी अगर नेट अगर उसके मोबाइल में है तो खतलास। अब वो दोस्त बाजू बैठा हुआ है, दोस्त अब मिलने आ रहा है जा रहा, उसी कोई परवाह नहीं, बस वो कंप्लीट टाइम उसी में गुजार देता। और अगर घर में सिस्टम है और घर में नेट है तो बेचैन रहता, मैं कब घर को जाऊंगा, और खाना खाने से पहले ओपन करके देख ले, चेक कर लेता हूं क्या मैसेज आया, कौन क्या भेजा और कौन क्या करा, वो पूरा हिस्ट्री उस चेक कर लेना चाहता। यानी जे इंसान इसके पीछे इतना दौड़ते जा रहा है, एक मामूली हकीर लल्लू पंजू उल्लू का पट्टा अगर मैसेज हमको भेज रहा है तो बड़ी पाबंदी से उसको देखते हैं। मैसेज आता है तो उसमें जो है इंडिकेशन देता है, एक मैसेज, दो, तीन, चार, अगर देखता है पांच मैसेज पर, वो फौरन ओपन करता है उसको। जब तक वो मैसेज का जो आने का जो इंडिकेशन दे रहा है उसको ओपन नहीं करेगा, देखेगा नहीं, तब तक बेच जो है उसकी चैन नहीं हो सकता है, दूसरा काम नहीं करेगा वो, पहले वो काम करेगा। हाँ, कौन जो है मुझे ऐड करने के लिए जो है वो भेजा है वो चेक करेगा, मैसेज किसने भेजा है वो चेक करेगा, फिर वो जो है क्या क्या एक्टिविटीज हो रहे हैं वो चेक करेगा। वो जब तक चेक नहीं करेगा वो दूसरा काम नहीं कर सकता। खाना ना मिले कोई परवाह नहीं, पानी ना मिले कोई परवाह नहीं, लेकिन मेरे दोस्त को कभी कुरान मजीद को खोलने की जो है तौफीक नहीं होती। तो 90% लोगों को जिंदगी में कुरान खोलने का मौका नहीं मिल रहा है। अब रमजान आ रहा है तो मैं गुजारिश करूंगा कि इस रमजान में कुरान को खोलो, एक एक पेपर को देखो, हाँ उसको एक एक लाइन को पढ़ो, अल माहिर बिल कुरानी, हाँ क्या अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अरे एक कुरान एक्सपर्ट जो होता है, अरे वो फरिश्तों के साथ हुआ करता है, वल्लदी यततअतौ फिल कुरान, हाँ जो कुरान को अटक अटक कर पढ़ता है, पढ़ने में दुश्वारी होती है फिर भी वो पढ़ने की कोशिश करता है, तो लहू अजरान, दो अजर मिलेंगे, डबल उसको सवाब मिलने वाला है इंशाल्लाह। हम अहद करेंगे इस रमजान में हर आदमी कुरान को खोलेगा इंशाल्लाह। पक्का है भाई? पक्का है? हाँ इंशाल्लाह, बोल रहे हो बीच छोड़ते छूट नहीं सकते, ओके माशाल्लाह। हाँ उसके बाद कारोबार का भी जायजा लेंगे, कारोबार का जायजा लेना चाहिए, यानी इस्लाम टोटली दुनिया से हट जाओ नहीं बोलता है, कारोबार भी करो, खाओ पियो कमाओ सब कुछ करो, लेकिन सरा यहाँ पे टाइम भी निकालो। या बन आदम, ऐ आदम के बेटे, तफर्रग ली इबादती, तू मेरी खातिर इबादत के लिए टाइम निकाला कर, अम्ला सदरक गिनन वासुद फक्रक, अल्लाह वादा कर रहा है, हदीस कुदसी है, अल्लाह वादा कर रहा है, तुम मेरी खातिर अगर वक्त निकालोगे मैं तुम्हारे सीने को मालदार बना दूंगा और तुम्हारी गुर्बत को खत्म करने का वादा करता हूं। वइल्ला तफअल, और अगर तुमने ऐसा नहीं किया, मेरी खातिर अपने टाइम में से टाइम नहीं निकाला, लमसुद्द फकरका, हाँ मैं तुम्हारी गुर्बत को तो नहीं मिटाऊंगा और तुमको अपने कामों में बिजी कर दूंगा। आज मसला वैसी है मेरे दोस्तों, हम टाइम निकालते नहीं, टाइम मिला तो जोहर की पढ़ लेंगे, टाइम मिला तो असर पढ़ लेंगे, टाइम मिला तो जलसे में जाएंगे, टाइम मिला तो फला करेंगे, अपने से टाइम निकालना पसंद नहीं करते हैं। यहां कहा जा रहा है टाइम निकालो, मैं तुम्हारी गुर्बत को मिटाने का वादा करता हूं, अगर तुमने टाइम नहीं निकाला मैं तुम्हारी गुर्बत को नहीं मिटाऊंगा और तुमको बिजी कर दूंगा, मसरूफ कर दूंगा। आज यही नौबत है दोस्तों, देखो आप के नौजवान माशाल्लाह 35,000, 40, 50, 60, 70, 1 लाख तक कमा रहा है हाईटेक सिटी में, 1 लाख तक वो जो है सैलरी ले रहा है, उसके बावजूद भी वो इंस्टॉलमेंट लाइफ जी रहा है, वो इंस्टॉलमेंट लाइफ जी रहा है, फ्रिज इंस्टॉलमेंट का, कार इंस्टॉलमेंट की, घर इंस्टॉलमेंट का, और वो गाड़ी इंस्टॉलमेंट की, और जो सोफा से इंस्टॉलमेंट का, हर चीज इंस्टॉलमेंट की गुजरती जा रही है। इधर पैसे 1 लाख उसके सैलरी के जो है उसके बैंक अकाउंट में आ रहे हैं, 25th तक वो पूरा खत्म हो जा रहा है, 25th के बाद फिर वही चीज वो उधार लेकर खाते जा रहा है, यानी कहां जा रहे हैं, 1 लाख कमा रहा है लेकिन कहां जा रहे हैं उसके दोस्तों, बरकत खत्म हुई, क्यों वो टाइम नहीं निकाल रहा है, वो
टाइम ना निकालने की वजह से सारी लाइफ इंस्टॉलमेंट के बनते जा रही है और पूरी जिंदगी कमाना कमाना कमाना, जब तक नहीं कमाएगा इंस्टॉलमेंट पे नहीं कर सकता, इंस्टॉलमेंट पे नहीं करेगा गाड़ी से महरूम, घर से महरूम, गद्दे से महरूम, वो जो है फ्रिज से महरूम, हर चीज से महरूम होता जाएगा अगर वो पे ना करे। उसको पे करने के लिए रात दिन काम कर रहा है, हाय अपनी जो है नींद को कुर्बान कर रहा ना, पूरे साल के जो है 12 महीने भी ऐसे नौजवान भी हैं जो नाइट में ड्यूटी कर रहा है, नाइट में ड्यूटी कर रहे हैं हमारे नौजवान। क्यों? सिर्फ वो कंपनी का मालिक, कंपनी का ओनर अमेरिका में बैठा हुआ है। जब उसका दिन होता है तो हमारे पास क्या होती है? रात होती है। वो कहता है हाँ मैं दिन में बैठा हूं, आपको नाइट है, आपको जॉब करना होगा। यस सर वहां पर। हाँ, लेकिन रब्बुल आलमीन कहता है अरे मेरे बंदे सिर्फ वो भी अल्टरनेटिव एक दिन छोड़कर एक दिन तुम 5 रात जागो पूरे साल में। नहीं होता मौल साहब, जरा ड्यूटी जाना है अपने को, जरा काम पे जाना है, फलां करना है, फलां करना है, 5 रात। वो हाकिमों का हाकिम कहता है मेरी खातिर निकालो, लेकिन निकालने तैयार नहीं। वो उल्लू का पट्टा वहां पर बैठकर ऑर्डर देता है तुम रात में जाकर ड्यूटी करना। हाँ, वो फिरौन है इस दौर का, क्या है वो फिरौन है इस दौर का, फिरौन है। ये क्या बात हुई? फिरौन कैसा हो सकता भाई, दज्जाल भी है वो। आप क्या कहते हैं उसको, ये अमेरिका का डॉलर वगैरह देखे आप लोग अभी? देखे अमेरिका को? आप मान लो ये हमरा, हमारे पास कोई करेंसी है। ओ चलो ये करेंसी में कौन है भाई? ओ गुड माशाल्लाह, कौन है ये? गांधी जी। ये गांधी जी हमारी करेंसी की जो है अलामत क्या है? गांधी जी है ना, ये हमारे मुल्क की निशानी है। और सऊदी के रियाद करेंसी में निकाल दी क्या देखेगा आपको? खजूर के झाड़ा शेर भी है। हाँ, खजूर के, यानी हर कंट्री की उसकी निशानी उस पर रहती है। पाकिस्तानी करेंसी पर पाकिस्तान की निशानी, इंडिया करेंसी पर इंडिया की निशानी, सऊदी करेंसी पर सऊदी, हर एक करेंसी पर अपनी अपनी निशानी होती है। बट अमेरिका का डॉलर उठाकर देखे तो अमेरिका की निशानी नहीं, अमेरिका की निशानी उसमें नहीं। कहाँ की निशानी है? वो इजिप्ट मिस्र के जो अहराम होते हैं, अहराम का मतलब पैरामिड्स, क्या पैरामिड्स? पैरामिड्स यानी जो अहराम होते हैं वो फिरौन की कब्र। हाँ देखा रहे भाई, इधर लेकर इधर ब्रिंग इट। सलाम। ये देखो $1। ओके, ये देखो यहां पर पैरामिड्स है, यानी ये करेंसी पर जो है मिस्र की निशानी है, इजिप्ट की निशानी है। क्यों? इजिप्ट की निशानी वो इसलिए रखा कि हम इजिप्ट में कौन रहता था? फिरौन रहता था। इजिप्ट में कौन रहता था? फिरौन। फिरौन का कॉन्सेप्ट क्या था? अना रब्बुकुम अलाला, मैं सबसे बड़ा निगरान हूं, मैं सबसे बड़ा रब हूं, मैं सबसे बड़ा अल्लाह हूं, ये वो कहता था। वो कॉन्सेप्ट ये अपने माइंड में रख रहा है, मैं सबसे बड़ा सुपर पावर हूं, मैं सबसे बड़ा जो है दाता हूं, मेरे सामने किसी की नहीं चलने वाली, मेरे सामने कोई आंख उठाकर बातें ना करे, मेरे सामने कोई सर उठाकर बातें ना करे, मेरे सामने कोई आवाज से बातें ना करे। जैसे फिरौन, युआमिलून मुआमलतल हमीर, वो फिरौन इंसानों के साथ जानवरों की तरह मामला करता था, और आज ये अमेरिका भी सारी दुनिया वालों के साथ जानवरों की तरह मामला कर रहा है। जानवरों की तरह मामले का मतलब क्या है? जानवर आपके पास बैल है, आपके पास घोड़ा है, आपके पास गधा है, आप नाइट में जाकर उससे काम ले, यस चलता है वो, इनकार नहीं करता, नहीं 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 रात है भाई मैं नहीं आता, तुम जाओ दिन में आओ मैं आता हूं, नहीं बोलता यार वो। हाँ वो गधा है। हाँ नाइट में जाओ तब भी यस, दिन में आओ तब भी यस, नाइट में काम लगाओ तब भी यस, दिन में काम लगाओ तब भी यस। तो हम भी उसके सामने कैसे हैं? गधे की तरह दिख रहा है। नाइट में जॉब करो, यस सर, ओके ओके, दिन में हाँ यस सर, यानी वो जिस वक्त भी हमसे ड्यूटी लेना चाहता है, यस सर यस सर यस सर, यही हमारा कहना है दोस्तों।
تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں ایک معمولی آدمی کے آرڈر پر پورے سال کے جو ہے راتوں کو جا کر ڈیوٹی کرنے پر راضی ہوتا ہے یہ بندہ, رمضان کے مہینے میں پانچ راتیں جاگنے کا آرڈر اس کو دیا جائے یہ اس پر عمل نہیں کرتا. ایک رات جاگنے تو کافی ہے نا, 27 رات سمجھتا ہے کہ پورا سواب اس کو مل جاتا ہے. سمجھے آپ یہ معاملہ دوستو. انشاءاللہ کیا کریں گے اپن, کاروبار کا بات ہماری کاروبار کی چل رہی تھی تو کاروبار کا جائزہ لیں گے ہم انشاءاللہ, کیسے ہمارے کاروبار میں حرام ہے کیا, ہمارا کاروبار سارا حلال ہے کیا, ہمارے کاروباروں کی غلطی تو نہیں ہے نا, ہمارے کاروبار وعدہ خلافی تو نہیں ہے نا, یہ جائزہ لیں. اگر کاروبار میں لاس ہو رہا تو چھوڑ دیں کوئی اور کاروبار اختیار کریں. لیکن مسلمانوں میں یہ کانسیپٹ نہیں ہے دوستو. ہماری گلی میں کوئی کرانہ اسٹور کھولتا ہے تو سب کرانہ اسٹور کھولنا شروع کر دیتے, اس سے ہٹ کر کوئی دوسرا کام نہیں کرنا چاہتے. کوئی پان کا ڈبا کھولتا ہے تو سب پان کا ڈبے کھولنا شروع کر دیتے. ہاں کوئی جو ہے بیکری کھولتا ہے تو سب اس گلی میں بیکری کھولنا شروع کرتے. یعنی جو دکان اچھی چلتی وہ سمجھتا ہے کہ میں بھی کھولوں گا تو مجھے بھی اچھی چلے گی. اس کو یہ خیال نہیں کہ بھائی جو اچھی چل رہی تو مان لو فار ایگزامپل اس کو 1000 کا فائدہ ہو ڈیلی, میں بھی کھولوں گا تو ظاہر بات ہے وہ 1000 کا فائدہ نہیں 500 کا ہو جاتا ہے. اس کو 500 مجھے 500, اگر اس کو چھوڑ کر اور کاروبار کروں گا مجھے بھی 1000 ہو سکتا ہے. جب اس کو اس کاروبار میں 1000 فائدہ ہو رہا ہے میں دوسرا کاروبار کروں گا تو 1000 ہو سکتا ہے, لیکن وہی کاروبار میں کروں گا اس کو 500 مجھے 500 ہو جاتا ہے. ڈیوائیڈ ہوتے جاتا ہے لیکن یہ سینس نہیں اس کے پاس. جو دکان ایک ہوتی بس وہی کھولتے جاتا ہے. نہیں, عقل سے کام لو. سوسائٹی میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن پر قرض کا بوجھ ہے, ہے نہیں, قرض سب کے ساتھ لگا ہوا ہے. بڑے سے بڑا لاکھوں پتی ہے اس کے ساتھ بھی قرضہ لگا ہوا ہے, چھوٹے سے چھوٹا آدمی آٹو والا ہے اس کو بھی قرضہ لگا ہوا ہے, بڑے سے بڑے کاروباری کو بڑا قرضہ لگا ہوا ہے, چھوٹے کاروباری کو چھوٹا قرضہ لگا ہوا ہے, ہر ایک کے ساتھ اٹیچمنٹ ہے دوستو. لیکن بدقسمت یہ کہ ہم لوگ جو ہے قرضے کو واپس لوٹانے کی فکر ہم نہیں کر رہے ہیں. لینے سے پہلے السلام علیکم, السلام علیکم, السلام علیکم بھائی, ذرا بھائی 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 اتنے میٹھے انداز سے وہ قرضہ لینے تک باتیں کرتے ہیں کہ دل پگھل جاتا ہے دینے والے کا. جب لے لیے دو مہینے تین مہینے جو ٹائم دیے تھے وہ ٹائم ہو گیا, اب دیکھو دکھتا کیا انہیں. نہیں نہیں فون کر رہا انہیں, فون آ رہے بھائی, اس کو سر چھوڑ دو, سچ ایسا ایک بار دو بار تین بار رنگ کر چھوڑ دیتے. اچانک پھر کہیں ملاقات, ارے نہیں بھائی ذرا میں وہ ٹوائلٹ میں تھا, میں حمام میں تھا, میں رکھ کر باہر گیا تھا, میں اس کو سائلنٹ پہ رکھا تھا. 100 جھوٹ بول جائے گا وہ کار جو ہے وہ منہ بچانے کی خاطر. گھر میں آتا ہے قرضدار منگنے کے لیے, بیٹا جاؤ بولو ابو نہیں ہے. ہاں وہ بےچارا بھولا بالا بچہ ابو بولے ابو نہیں ہے گھر میں, اب کیا ہوگا دوستو, کیا ہوگا. یعنی ہمارے پاس قرضہ لینے کے لیے تو بڑی اس سے لیتے ہیں لیکن واپسی کے بارے میں ہم نے سوچتے ہیں. آؤ ہم جو ہے کوشش کریں اس رمضان کے اندر اللہ تعالی رحمتوں کے جو ہے بارش برسانے والا ہے, قرضے کو واپس لوٹانے کی سنجیدگی سے فکر کریں. جو دے رہا ہے اس کو معلوم کتنی تکلیف ہو رہی ہے, ہاں لینے والے کو احساس نہیں ہوا آج اس کا, اور دینے والے کو پوچھو کتنی اس کو تکلیف ہوتی ہے. یہ تو دیتا ہے آپ کے ضرورت پڑنے پر کام آ رہا ہے, لیکن جب آپ کا کام نکل جاتا ہے تو بھی اس کو پوچھ کے پھینک دیتے آپ لوگ. نہیں, اس مہینے میں انشاءاللہ قرضے کو واپس لوٹنے کی فکر کریں گے. اور اسی طرح اس مہینے میں انشاءاللہ حقوق العباد کا جائزہ لیں گے. حقوق العباد کا جائزہ لینے کا مطلب یہ ہے کہ کتنے رشتے دار ہمارے ہیں, ہاں بھائی ہے, بہن ہے, خالہ ہے, چچا ہے, پھوپھو ہے, فلاں ہے فلاں. یہ رشتوں کے نام بھی آج کل بچوں کو نہیں معلوم, سب کو انٹی, جس کو دیکھو انٹی, ہاں جس کو دیکھو باجی, وہ کوئی بھی رن دو وہ جس کو دیکھو باجی. یعنی رشتوں کے آج کل نام بھی ہمارے نیو جنریشن بھولتے جا رہی ہے دوستو. حقوق عباد کا جائزہ لیں گے انشاءاللہ. اور یہ مان کے چلیں کہ ہر خاندان میں کچھ نہ کچھ کولڈ وار ہیں. کولڈ وار کا مطلب سرد جنگ, اندرونی طور پر ناچاکیاں. انہیں ہم کو دعوت نہیں دی تھی, انہیں ہم کو دعوت دی تھی, انہوں وہ کری تھی. ماؤں بہنوں کے اندر زیادہ ہوتا ہے, صرف کارڈ دوسروں کے ذریعے بھیجتے, خود نہیں آ سکتے تھے وہ لوگ. ہاں کارڈ ذرا دوسروں سے بھیج دیے خلاص, اندر بیٹھ دل میں پھر سالوں مٹتا نہیں. وہ خالی فون کر کے بلاتے ہم کو دعوت دیتے, کارڈ لے کے نہیں آتے. اب یہ بیٹھ جاتا دماغ میں, خالی 21 بار بلا کارڈ دے کے چلے گئے, پھر دوبارہ فون کر کے بلائے نہیں ہم کو, کیسا نام. یعنی ہر چیز میں کیڑے نکالتے ہمارے بھائی.
मुमकिन है चलो दोस्त वो मसरूफ होंगे, जिसके घर में दावत होती मसरूफ होता है। हाँ जरा सा तुम नरमी इख्तियार करो, कार्ड देखे गए खत्म, फिर दोबारा फोन नहीं करे, खुद आकर नहीं दिए, खुद बोले नहीं, छोटे छोटे बहाने बनाकर हम दूर होते जाते हैं। हमारी माए हमारी बहने अपने बच्चों को भी इस कर, बेटा वो दावत में नहीं जाना, बेटा वो फुप्पू के पास नहीं जाना, वहां चाची के पास नहीं जाना, ये बार बार सिखाते रहते। कोल्ड वार हमारे खानदान में जो है भरती जा रही है। हम इस रमजान में इंशाल्लाह इस बात की कोशिश करेंगे, रमजान का महीना गनीमत का महीना है और नफरत को मिटाने की खातिर आ रहा है। रमजान के महीने में अपने कोल्ड वार को मिटाने की कोशिश क्यों नहीं कर सकते, कर सकते दोस्तों। इंशाल्लाह इस रमजान में ये मान के चलें कि हमारे खानदान में जो भी कोल्ड वार्स है उसको हम मिटा के रहेंगे इंशाल्लाह, करेंगे भाई इंशाल्लाह। और ये करे तो फिर वो रास्ता आसान होता है जन्नत का रास्ता, नहीं तो फिर मुश्किल है, मुश्किल नहीं हो सकता है। दलाइल बहुत है मेरे पास लेकिन वक्त उतना नहीं है बोलने के लिए आप लोगों के सामने। तरावे के एहतमाम करेंगे इंशाल्लाह, ऐसे कर लेंगे, करेंगे। अरे भाई तरावे पढ़ना है ऐसा नहीं, पढ़ना है ऐसा पढ़ना है भाई, पढ़ना है। आजकल हमारा सोसाइटी में कारोबार तो माशाल्लाह फैलते जा रहा है, हर आदमी बिजनेस तरफ लगा हुआ है, यानी वो नौकरी के बारे में नहीं सोच रहा आज। गवर्नमेंट नौकरी हट हट वो मिलने वाले नहीं, होने जाओ ना को उसके पीछे मत दौड़ो, मत गौर करो, छोड़ दो उसको, कारोबार करो चलो। हर आदमी बिजनेस की तरफ लगा हुआ है, इस बिजनेस की वजह से बिजी होते जा रहा है। तो बिजनेस वाले हमारे भाई क्या करते हैं आप देखते हैं, कहां जो है शॉर्टकट जो है खत्म करते हैं कुरान। यानी तरावे का मकसद हमारी सोसाइटी के लोग क्या समझ रहे हैं, कुरान को खत्म कर देना, कुरान को पूरा सुन लेना। कोई 10 दिन की तरावे में चला जा रहा है, तीन पारे पढ़ के खल्ला, 10 दिन में बर्खास्त, उसके बाद सुकून से कारोबार करते रहो। कोई 6 दिन की तरावे में जा रहा है, कोई 5 दिन की तरावे में जा रहा है, कोई 3 दिन की तरावे में जा रहा है, कोई एक शबीने में जा रहा है, ताकि एक मार दो टुकड़े बर्खास्त, फिर पूरे महीने में हमको तरावे पढ़ने की जरूरत नहीं। एक बार रात भर खड़े होकर पढ़ लो, फिर दोबारा पूरा महीना आपको जो है छुट्टी मिल जाएगी। ये हमारा समाज समझ रहा है दोस्तों, नहीं, तरावे का मतलब कुरान खत्म करना नहीं, बल्कि तरावे का मतलब पूरे जो है कियामुल लैल रमजान भर करना है, चाहे कुरान खत्म हो या ना हो। कुरान खत्म करना यह असल मकसद नहीं, कुरान को खत्म हो या ना हो, लेकिन पूरे तरावे पढ़ना, पूरा महीना नमाज पढ़ना यह इंपॉर्टेंट है। हाँ कुरान खत्म हो जा रहा यह अच्छी बात है, पूरा कुरान हम सुन रहे हैं ये अच्छी बात है, लेकिन यही इसका मकसद नहीं। पूरे रमजान में हम जो है तरावे पढ़ना ये हमारा मकसद है दोस्तों। इसी तरह दोस्तों क्या कहते हैं उसको, आप देखेंगे अभी रमजान जैसे आ जाता है तो दावतों की भरमार लग जाती है, कभी ये दावत, कभी वो दावत, कभी ये दावत, गली में कुचों में वहां यहाँ। हाँ अब जरा सा महंगाई बढ़ने से दावतें कम हो रहे हैं, लेकिन इससे पहले कैसे होते थे, फुल जबरदस्त दावतें। हाँ अब महंगाई बढ़ गई, वो रेटा बढ़ गए, ये रेटा बढ़ गए, चिकन 200 रुपये किलो हो गया, वो होगा ये होगा, जरा दावतें कम हो रहे हैं, लेकिन दावतें तो फिर भी होंगे। कितनी महंगाई बढ़ो वो कम होने वाला नहीं है, जरा सा कम हो सकता है लेकिन खत्म होने वाला नहीं है। हम कहेंगे कि दोस्तों देखो क्या हम बिरयानी नहीं खाए, माशाल्लाह हर दिन खाते हैं, हर कितनी दावतें आते हैं, हफ्ते में, महीने में, 15 दिन में हमेशा कुछ कुछ खाते रहते हैं, फ्रूट्स हम हमेशा खाते रहते हैं। जरा उन सिटी से दूर रहने वाले हमारे मुसलमान भाइयों को जरा देखो आप, पूरा साल गुजरता है लेकिन कभी बिरयानी के पास नहीं बनती है, कभी उनके पास सेब का एप्पल का फ्रूट उनके पास नहीं आता है, कभी जो है खजूर के जो है वो पैक उनके पास नहीं पहुंचते। जरा गौर करो दोस्तों रमजान के महीने में यहाँ गली कोचों में दावत करने के बजाय जाओ अजला में जाओ, डिस्ट्रिक्टों में जाओ, दूर दूर गांव को जाओ, जहां पर जाकर उनको दावत खिलाओ, खुशी महसूस करो। जब वो बिरयानी खाएंगे, वो खजूर खाएंगे, वो फ्रूट खाएंगे, इंशाअल्लाह उनके चेहरे चमकते हुए नजर आएंगे, खुशी के मारे उनकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। उनको खिलाकर खुश हो मेरे दोस्तों, हम जैसे पेट भरों को खिलाकर खुश ना हो, यहां खिलाने की जरूरत नहीं। आओ किसी जो है सिटी से हट करके और जाओ, जाकर उनको खिलाओ, वहां एक दिन रहो, वहां उनके पास रहो, वहां पकाओ, वहां खिलाओ। जो पैसा तुम अपनी गली में अपने घर के सामने दावत खिलाकर शान महसूस करना चाहते हो, वही दावत किसी गांव में खिलाकर जरा खुश हो जाओ। यह हमारा प्लान है दोस्तों, यह हमारा मकसद है। कब तक हम खुद खाते रहेंगे,
کب تک ہم اپنی گلی کے لوگوں کو کھلاتے رہیں گے, کب تک اپنے گھر کے سامنے دیگچی چڑھا کر اپنی شان شکن شوکت کو بتاتے رہیں گے. کبھی دور بھی جاؤ ان کو کھلاؤ, ان کو پلاؤ, ان کے پاس جا کر جائزہ لے کر آؤ. مزید ہے, ہاں مائک ان کے پاس نہیں ہے, مزید ہے پھٹے پرانے وہ پلاسٹک کی چٹائیں پڑے ہوئے ہیں, جائے نماز نہیں ہے, مسجد ہے وضو خانہ صحیح نہیں ہے, مسجد ہے طہارت خانے صحیح نہیں ہے, مسجد ہے وہاں پر کوئی جو ہے دروازہ ڈھنگ کا نہیں ہے. یہ سارے مسائل ہیں, امت کے مسائل ہیں. جاؤ جا کر ان کو جو خیال کرو, ان کا جو ہے خیال کر کے واپس لوٹ کر آؤ. اسی طرح دوستو رمضان کے مہینے میں کثرت سے دعائیں کرتے رہو, کثرت سے دعائیں کرتے رہو. کتنے پرابلمس ہیں ہمارے سوسائٹی کے, خود اپنے گھریلو معاملات میں کتنے ایسے گھر ہیں جن کے گھروں میں سال ہا سال کوئی بیمار پڑا ہوا ہے, ہر مہینہ دواؤں کی لسٹ اس کو لے کر جانا پڑتا ہے, اور وہ بھی میڈیکل والا ایڈوانس کال کرتا ہے, 26 کو 27 28 کال کرتا, صاحب آپ کی دوائیں حاضر ہیں. یعنی وہ سوچتا ہے کہ یہ لینے اور کہنا جائیں ہمارے پاس ہی آ جائیں وہ, ہاں یعنی کال کر کے بولتا ہاں آپ کی دوائیں پورے ریڈی, سب آپ آ کر لے جا سکتے ہیں, آپ ایسا دے رہا ہوں فری میں دے رہا آپ کو دعا, ایسا فون کرتا انہیں بھی, ہاں سب کے ساتھ بیمار لگے ہوئے ہیں, بیمار فلاں فلاں فلاں, دعا کریں رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ ان بیماروں کو شفا یابی نصیب فرمائیں. کیا ممکن نہیں ہے؟ ممکن ہے دوستو, دعاؤں سے بڑی بڑی بیماریاں ٹل سکتی ہیں, لیکن ذرا شعوری طور پر دعا کریں. کتنے پریشان ہیں, ہاں کوئی دوائیں کھاتے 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 زندگی میں بس وہ دوائیں کھانے میں گزارتے جا رہا ہے, دوائیں کھاتے کھاتے اس کے منہ کا مزہ بدل گیا, وہ کھانا اس کو اچھا نہیں لگتا ہے, اس کو نہ میٹھا اس کو اچھا لگتا ہے, اس کو ہر قسم کا پرہیز بتایا جا رہا ہے صرف بیماری کی وجہ سے. آپ جو ہے اللہ نے آپ کو صحت دے رکھی ہے, دعا کریں کہ اللہ آپ کو ہمیشہ صحت مند رکھے. اگر اللہ نہ کرے اگر کوئی چھوٹی چھوٹی بیماری بھی ہے, دعا کریں کہ اللہ اس بیماری کو شفا یابی میں تبدیل کرے, یہ ہم دعا کر سکتے ہیں. اور کتنے ہمارے ماں باپ پریشان ہیں, کتنے ہمارے بھائی پریشان ہیں کہ گھر میں چار لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں, گھر میں تین لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں, گھر میں دو لڑکی بیٹھی ہے, گھر میں ایک لڑکی بیٹھی ہوئی ہے, یہاں جاتے ہیں پیما سینٹر میں اپنا فارم سبمٹ کر کے آتے ہیں, وہاں جاتے ہیں وہاں سبمٹ کرتے ہیں, یہاں جاتے ہیں یہاں سبمٹ کرتے ہیں, 10 پیما سینٹر کے بارے میں سنا تو 10 جگہ 200-500 ہزار روپے فیس دے کر وہ اپنا پیما کا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس کو بایوڈیٹا سبمٹ کر کے آتے ہیں. مہینہ دو مہینے تین مہینے گزرتے جا رہے ہیں لیکن کہیں سے بھی کوئی آنسر نہیں آ رہا ہے, کہیں سے بھی کہیں کوئی کال نہیں آ رہا ہے, کہیں سے بھی کوئی مثبت جواب نہیں آ رہا ہے. کتنے ماں باپ پریشان ہیں, انہی لوگوں کو معلوم ہے جن کے گھروں میں بیت رہی ہے, انہی کو اس بات کا احساس ہوتا ہے جس کے جو ہے دو چار بیٹیاں گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں, باپ کو دیکھو کیسا غم اس کے اندر گھٹ گھٹ کر وہ جی رہا ہے, ماں کو دیکھو کیسے راتوں کی نیند اس کی حرام ہوتی جا رہی ہے, وہ مسکراتی ہے اس کے پیچھے غم جو ہے چھپا ہوا رہتا ہے, یہ باپ اگر مسکراتا بھی ہے اس کے پیچھے غم کے سمندر ٹھاٹے مارتا رہتا ہے, لیکن وہ بیٹیوں کے سامنے اپنے غم کو ظاہر نہیں کرتا, خاندان والوں کے سامنے اپنے دکھ کو ظاہر نہیں کرتا, دوست احباب کے سامنے اپنے غم کو ظاہر نہیں کر سکتا, اس وجہ سے وہ گھٹ گھٹ کے جی رہتا ہے, بچیوں کا ہاتھ جو ہے لال نہیں ہو رہے ہیں, بچیاں گھر سے نہیں اٹھ رہے ہیں, یہی پریشان لگا ہوا. دوستو دعا کریں باری تلا اس رمضان میں ہم دعا کریں گے ہماری وہ ساری بہنیں جو گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں, کسی نیک رشتے کے وہ جو ہے منتظر ہیں, کسی صالح نوجوان کی منتظر ہیں, اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں صالح نوجوان عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں صالح نوجوان عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو امیدوں سے بھر دے. کتنے نوجوان پر جو ہے ہاں لڑکیاں بیٹھے ہوئے ہیں, کتنے ماں باپ ہمارے پریشان ہیں, اور یہ رمضان غنیمت سمجھیں, دعا کریں اللہ تعالیٰ سبیل پیدا کر سکتا ہے, اللہ تعالیٰ راستہ پیدا کر سکتا ہے, اللہ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے میرے دوستو. لیکن ہم نہیں سوچتے اس کے بارے میں, بس رمضان آتا ہے جاتا ہے آتا ہے جاتا ہے, کیا کریں ہم اس رمضان میں, کوئی پلان آپ کو دینے والا نہیں, ہم خود سے پلان بنانے والے نہ ہیں, یہی گزرتے جا رہا ہے. انشاءاللہ اس رمضان میں یہ سارے کام انجام دے کے رہیں گے میرے دوستو. اور اسی طرح بہت ساری جو ہے ہاں ہماری خواتین بھی رمضان کے مہینے میں مسجدوں میں تراویح پڑھنے آتے ہیں ماشاءاللہ, تاخراتوں میں بھی آتے ہیں, جمعہ کے موقع پر بھی آتے ہیں, لیکن افسوس کی بات ہے ہماری بہنوں کے لیے
کہ وہ تراویح پڑھنے آتے ہیں لیکن باتوں میں وقت زیادہ گزار دیتے ہیں، تاک راتوں میں جاگنے بھی آتے ہیں باتوں میں زیادہ وقت گزار دیتے ہیں، اور جلسوں میں سننے آتے ہیں لیکن باتوں میں زیادہ وقت گزار دیتے ہیں۔ میں بہنوں سے کہوں گا کہ نہیں، باتیں کرنے کے اور بہت سارے مواقع آپ کو مل جائیں گے اور ڈسکس کرنے کے اور چانسز آپ کو مل جائیں گے، لیکن یہ موقع آپ کی زندگی مل رہا ہے، پھر دوبارہ ملے گا یا نہیں ملے گا ہمیں پتہ نہیں، ذرا اس لیے اس جو ہے موقع غنیمت سمجھیں، یہ جو ہے مان کر چلے میرے دوستو، ٹائم میرا آگے بڑھتے جا رہا ہے۔ چلے یہ تو رمضان کا استقبال کیسے کرنا ہے، رمضان ہمیں کیا پلان بنانا ہے، یہ کچھ مسائل تھے۔ اب میں کچھ جو ہے مسائل روزے کے تعلق سے اور رمضان میں درپیش ہونے والے مسائل کچھ میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا، پھر اس کے بعد آپ لوگوں کے لیے کوشچن کا جو ہے موقع دیا جائے گا، جو آپ کے مائنڈ میں ڈاؤٹس ہوں گے انشاءاللہ وہ ہم کلیئر کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو سب سے پہلی بات جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو، عام طور پر روزے کا مسئلہ جب بھی آتا ہے تو نیت کرنے کا مسئلہ آتا ہے، بنا نیت کے تو روزہ نہیں ہو سکتا ہے، نیت کرنا پڑتا ہے، لیکن عام طور پر جو کارڈوں میں جو چھپا ہوتا ہے نویتو ان اسوم غدا للہ تعالی سو اینڈ سو، جو نیت کی جاتی ہے وہ نیت کے الفاظ کسی حدیث میں نہیں ہیں، وہ نیت کے الفاظ اللہ کے رسول سے وارد نہیں ہیں، بس نیت آپ کے دل میں ارادہ کر لینا کل انشاءاللہ میں روزہ رہوں گا، یہ ارادے کا نام نیت ہے، زبان سے بولنے کا نام نیت نہیں ہے، لہذا زبان سے بول کر نیت نہ کریں بلکہ ارادہ کر لیں کہ کل مجھے انشاءاللہ روزہ رکھنا ہے، بس ایسے سو جائے تو یہ اس کی نیت ہوگی۔ اور اسی طرح سحر کھانا چاہیے، سحر میں برکت ہے، تسحروا فإن فی السحور برکۃ، اللہ کے رسول نے کہا لوگوں تم سحری کیا کرو، اللہ نے سحری میں برکت رکھا ہے، اللہ نے سحری برکت۔ اب ہمارے بھائی ہاں اب یہ حلیم کھانے کے لیے کوئی پستاؤ جا رہا ہے، کوئی اولڈ سٹی جا رہا ہے، کوئی وہاں جا رہا ہے، یہاں سے وہاں جا رہا ہے، ظاہر بات ہے وہ پھر جلدی واپس لوٹ کر تو نہیں آئے گا، ہاں 12-1-2 بج جاتے ہیں پھر آ کر سوتا ہے، ادھر سوتے ہیں پھر فوراً جو ہے سحر کے وقت ہو جاتا ہے، اب یہ سوتے رہتا اچانک جو ہے اس کو 2-4 منٹ اب اس کو جو ہے اذان کے باقی ہیں تب وہ ہڑبڑا کے اٹھتا ہے، ہاں اب جلدی جلدی کھانے کی کوشش کرتا ہے لیکن کتنا کھا سکے گا، ہاں یعنی کبھی وہ بنا سحری کے روزے رکھ لیتا ہے، کبھی صرف پانی پی کے روزے رکھ لیتا ہے، نہیں دوستو جلدی سو جاؤ، جلدی اٹھو، سحری کرو، فإن فی السحور برکۃ، اس لیے کہ اللہ نے سحر میں برکت رکھی ہے، سحر کبھی نہ چھوڑے۔ اور اسی طرح دوستو حقیقت میں سنت کا طریقہ یہ ہے کہ سحر کرنے سے پہلے بھی ایک اذان ہونی چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فجر کی ایک اذان ہوا کرتی تھی اور فجر سے پہلے سحر شروع کرنے کی بھی اذان ہوا کرتی تھی، لیکن سو اتفاق یہ کہ ہمارے پاس اس کے بارے میں کوئی معلومات نہیں ہے، سوسائٹی میں اس کے بارے میں انفارمیشن نہیں ہے، اور اگر سحر کی اذان دی جائے تعجب کرنے لگ جائیں گے، لیکن سنت میں ہے سحر کی اذان بھی جو ہے ہونا چاہیے، کوشش کریں اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے راستوں کو آسان فرما دے۔ اور اسی طرح بس وقت ایسے ہوتا ہے کہ لیٹ سے تو اٹھا، ہاں اب یہ سحری کر رہا ہے، اب یہ پلیٹ میں تو ڈال لیا، اب کھاتے کھاتے اللہ اکبر کی اذان سنائی دیتی ہے، ابھی پلیٹ میں کھانا موجود ہے تو کیا کیا جائے، حدیث میں آتا ہے اگر تم سحری کر رہے ہو اور برتن میں ابھی کھانا ہے اذان سنائی دیتی ہے تو جتنا پلیٹ میں تمہارے پاس موجود ہے تم اتنا کھا لے سکتے ہو، بس اتنا ہی ہاتھ اٹھانا کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن اگر کوئی چھوڑ دیتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں، اسلام یہ نہیں کہتا نہیں جتا پلیٹ میں پورا کھانا پڑے گا، ایسا نہیں، آپ اگر چھوڑ دے تو چھوڑ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کھانا بھی چاہیں آپ کھا لے سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ارے وہ اذان کا صرف 5 منٹ ہے نا، اچھا فل ڈالو پلیٹ، پورا پلیٹ فل بھر دو، کہے کہ بولے تو کھاتے وقت ادا ہونے والی ہے، کھاتے وقت ادا ہونے والی ہے، اور حدیث میں کیا ہے جب جتنا پلیٹ میں تم پورا کھا لے سکتے ہو فل پلیٹ میں ڈال کے بیٹھنا نہیں، ایسا نیتوں کو جانتا ہے اللہ تعالیٰ، تم دھوکہ دینا چاہتے ہو اس کو بھی اللہ جانتا ہے، ہاں الغرض علی کل حال ایسے نیت نہیں ہونا چاہیے، تو اگر پلیٹ میں اگر کھانا بچ رہا ہے تو اس کو بھی آپ کھا لے سکتے ہیں۔ اور رمضان کے مہینے میں کوئی عورت دودھ پلانے والی ہے، بچوں کو دودھ پلا رہی ہے، تو اس عورت کے لیے رخصت ہے کہ وہ بعد میں روزہ رکھ سکتی ہے۔ اور اسی طرح بڑھاپے کی حالت میں اتنے جو ہے ضعیف ہو چکے ہیں کہ اب روزہ رکھنا ان کے لیے محال ہے، تو وہ اپنے روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو ایک وقت کا یا دو وقت کا کھانا کھلا سکتے ہیں، ایک وقت کا یا دو وقت کا، اگر حیثیت کم ہے تو ایک وقت کا کھلائیں، اگر حیثیت اچھی ہے دو وقت کھانا کھلائیں، گویا اے فدیے کے طور پر جو ہے وہ کھانا کھلا سکتے ہیں۔
اور بیماری بھی اگر کسی کو ہے, بیماری دو طریقے کی ہے, ایک بیماری وہ جو ہمیشہ رہنے والی اب ختم ہونے والی نہیں ہے تو اس وہ اپنا آدمی جو ہے فدیہ دے سکتا ہے, لیکن ایک بیمار ایسا ہے جو پھر اچھا ہونے کی اس کو امید ہے, ریکور ہونے کے لیے چانسز ہیں تو وہ فدیہ نہیں دے گا, جب ریکور ہو جائے گا شفا یاب ہو جائے گا پھر وہ روزے رکھ لے گا. اسی طرح ہاں رمضان کی حالت میں, روزے کی حالت میں, دوپہر میں یا عصر میں یا اس سے پہلے اگر بھول کر کوئی کھا لیتا ہے تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا. اب بھول کر کھا لیا, اب بیچ میں آدھا ہے تو پورا کھانا ہی چھوڑ دینا, اب پلیٹ لیا بھائی میں کھانا شروع کرا, اب یاد آ گیا اب میں چھوڑ دوں گا یا پورا کھا لوں گا, میں چھوڑ دینا چاہیے پورا نہیں کھانا اوپر, ہاں چھوڑ دینا چاہیے. اچھا لیکن روزہ ٹوٹتا رہتا رہتا پکا ہے؟ او ماشاء اللہ, ہاں تو روزہ نہیں ٹوٹے گا آپ کا, روزہ رہے گا, چونکہ آپ نے بھول کر کھا لیا, اللہ نے آپ کو کھلا دیا, اللہ نے آپ کو پلا دیا, روزے پر کوئی اثر ہونے والا نہیں ہے. روزے کی حالت میں کوئی مسواک کرتا ہے تو کر سکتا ہے, کچھ لوگ بولے نہیں منہ میں انگلی بھی نہیں ڈالنا, کاڑی بھی نہیں ڈالنا, نہیں ویسا کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ مسواک بھی کر سکتے ہیں اور آپ جو ہے سر پر تیل بھی لگا سکتے ہیں روزے کی حالت میں, سرما بھی لگا سکتے ہیں آپ, اور اگر غسل فرض ہو جائے تو غسل بھی کر سکتے ہیں. غسل فرض ہو گیا, سحری کے وقت ہو گیا, ہاں اور اذان کا وقت قریب آتے جا رہا ہے, تو پہلے غسل کریں گے سحری کریں گے؟ پہلے سحری کریں گے, پہلے سحری کر لیں گے پھر اس کے بعد غسل کر کے پھر ہم انشاءاللہ نماز کو جائیں گے. اور اسی طرح روزے کی حالت میں اگر کوئی اپنی بیوی سے انٹرکورس کرتا ہے پھر اس کو مسلسل 60 روزے رکھنے پڑیں گے. اگر روزے کی حالت میں اپنی خواہش پوری کرتا ہے تو 60 روزے مسلسل رکھنے پڑیں گے. مان لو 55 وہ روزے مسلسل رکھا, ایک روزہ ڈسکنٹینیو ہو گیا, پھر اس کو اثر نو روزہ رکھنا پڑے گا, پھر وہاں سے 60 شروع کرنے پڑیں گے. لہذا ایسی غلطی جو انشاءاللہ نہیں ہونا چاہیے. اور روزے کی حالت میں بس اوقات قے آ جاتا ہے, الٹی ہو جاتی ہے, خود بخود اگر الٹی ہو رہی ہے تو کوئی روزہ آپ کا نہیں ٹوٹتا. آپ اگر حلق میں انگلیاں ڈال کر اگر الٹی کر رہے تب روزہ ٹوٹ جائے گا, پھر اس کی آپ کو قضا کرنا پڑے گا. اور عورت کو جو فطری طور پر جو ماہواری رکھی گئی ہے اگر روزے کی حالت میں اگر وہ شروع ہو جاتی ہے روزہ ٹوٹ جائے گا, لیکن اگر مان لو دوپہر میں اگر روزہ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو روزہ ٹوٹ گیا لیکن شام تک اس کو کھانے پینے سے رکنا پڑے گا, حیض کی حالت میں وہ کھانا نہیں کھائے گی روزہ تو ٹوٹ جائے گا. اور اسی طرح افطار جلد کرنا چاہیے, افطار جلد کرنے کا مطلب ٹائم ہونے سے پہلے نہیں, ٹائم ہوتے ہی افطار کریں گے, یہ جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو امپورٹنٹ ہے. اور نہیں اور ٹھہرو اور ٹھہرو اور دو منٹ اور پانچ منٹ, نہیں, بلکہ جیسے اللہ نے فرمایا ادھر سورج نکلتا ہے ادھر غروب ہو جاتا ہے ختم آدمی کے افطار کا وقت ہو جاتا ہے, غروب ہوتے ہی افطار کا وقت ختم جو ہے شروع ہو جاتا ہے, افطار کر لیں. ایک زمانہ تھا خواتین جو ہے گھر میں اگر کھجور نہ ملے تو پہلے نمک کے کنکر منہ میں رکھ کے پانی پی کے افطار کرتے تھے, لیکن وہ صحیح طریقہ نہیں ہے. اللہ کے رسول نے کہا دو چیزوں افطار کر سکتے, ایک تو کھجور اور ایک پانی ہے, کھجور اگر ہے تو کھجور سے افطار کریں, اور اگر کھجور میسر نہ ہو پہلے دو گھونٹ پانی پی لیں پھر اس کے بعد جو کھانا آپ کھا لیں. اور اسی طرح روزے کی حالت میں, روزے کی حالت میں آپ اگر عطر کا استعمال کر رہے ہیں تو روزہ آپ کا نہیں ٹوٹتا. اور اگر اسی طرح روزے کی حالت میں خون چڑھانے کی ضرورت پڑی, خون چڑھانے کی ضرورت پڑی تو روزہ ٹوٹ جائے گا, روزہ ٹوٹ جائے گا. اسی طرح سحری کے لیے اٹھے, سحری کر لیے, بعد میں پتا چلا کہ سحری ہم اس وقت کرے جبکہ اذان ہو چکی تھی, اذان بھی نہیں سنائی, ٹائم بھی آپ کو سمجھ میں نہیں آیا, لیکن سحری کر لیے, بعد میں پتا چلا کہ ہم سحری اس وقت کرے جبکہ اذان ہو چکی تھی یعنی ٹائم ہو چکا تھا, تو یہ روزہ نہیں ہوگا, اس روزے کی قضا کرنا پڑے گا. ٹائم ہونے کے بعد آپ نے سحری کی تو آپ کو روزہ رکھنا پڑے گا. اور اسی طرح روزے کی حالت میں آپ دیکھیں گے بار بار تھوکتے رہتے لوگ, بار بار تھوکتے رہتے, جتنا تھوکو گی اتنا تھوک آتے رہتا اور آتے رہتا, پریشان رہتا, پورا جمع کر رہا ہے, جمع کر کے بڑا بڑا تھوک کے آتا, پھر جمع کرتا, پھر تھوک کے آتا,
تو یہ بار بار تھوکنے سے اور تھوک آتے رہتا لہذا اگر ایک بار دو بار تھوک جو ہے آتا ہے آپ نگل لے رہے ہیں تو آپ کا روزہ نہیں ٹوٹتا لیکن پورا جمع کر کے بڑا کر کے نگل لے رہے ہیں پھر ٹوٹ سکتا ہے لہذا آپ پہلے وہ مائنڈ میں نہ لائیں تھوک کے بارے میں نہ سوچیں سوچیں گے تو اور آتا رہے گا اس کو نہ سوچیں تو ختم ہو جائے گا تو اس قدر احتیاط کرنا چاہیے آپ لوگوں کو اور اسی طرح بس اوقات روزے کی حالت میں بیمار آدمی رہتا ہے اور اس کو آکسیجن لینے کی ضرورت پڑتی ہے تو آکسیجن لینے کی صورت میں آپ کا روزہ نہیں ٹوٹتا اس لیے کہ وہ ہوا ہے گیس ہے جیسے سانس ہمارے اندر جاتی آتی رہتی ہے ویسے وہ بھی آکسیجن ہے اس سے ہمارا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے اور بس اوقات روزے کی حالت میں وہ دمے وغیرہ کے جو مریض ہوتے ہیں آستما کے مریض ہوتے ہیں ان کو بار بار وہ گیس کا جو ہے وہ انہیلر لینا پڑتا رہتا ہے تو وہ لینے سے بھی روزہ جو ہے نہیں ٹوٹ سکتا اور بس اوقات ایسے ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہے شوگر پیشنٹ ہوتے ہیں وہ کیا اگر ہمت کر کے روزہ رکھ لیتے ہیں اور ان کو درمیان انجیکشن لینا پڑ رہا ہے وہ انسولین پینسولین جو انجیکشن ہوتے ہیں وہ اگر لینا پڑ رہا ہے تو اس سے روزے پر کوئی افیکٹ نہیں ہوتا ہے شدید بخار چڑھا روزے کی حالت میں بخار کا انجیکشن لے رہا ہے تو اس سے روزے پر کوئی افیکٹ نہیں ہوتا ہے ہاں طاقت کا جو ہے انجیکشن لے رہا ہے بوسٹ کرنے والا انجیکشن لے رہا ہے اور وہ طاقت پہنچانے والا انجیکشن لے رہا ہے تب چل کر روزہ آپ کا ٹوٹ جائے گا اسی طرح ہاں روزے کی حالت میں آپ زخمی ہو گئے زخم پر پٹی لگائی جا رہی ہے زخم پر دوا لگائی جا رہی ہے تو آپ کے روزے پر کوئی افیکٹ نہیں ہوتا ہے اور اسی طرح دانتوں میں پھنسی ہوئی چیز شہر میں تو فل کھالی چکن مٹن دیکھے تو آپ فجر میں اب یہاں دانت میں ستا رہا ہے وہ ریشہ یہ ریشہ وہ نکال نکال کے ہم پھینکتے رہتے تو پھینک دینا چاہیے نہیں نکلنا چاہیے نگلے تو پھر روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور اسی طرح سر کیا کہتے ہیں اس کو ایک رات میں جو قرآن لوگ ختم کر رہے ہیں یہ جائز نہیں ہے درست نہیں ہے بلکہ منع ہے تین دن سے پہلے قرآن ختم کرنا جائز نہیں ہے تو لہذا معاشرے میں سوسائٹی میں اس طرح کا شعور بیدار کرنے کی ضرورت ہے دوستو اور اسی طرح میرے پاس زکوٰۃ کے مسائل بھی بہت سارے ہیں رکھے ہوئے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اتنا کافی ہے اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں باری تعالیٰ تم تمام کو جو کچھ ہم نے سنا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور اس رمضان کا ہمارے لیے خیر و برکت والا رمضان بنا اور اس رمضان کا ہمارے لیے مغفرت والا رمضان بنا اور اس کے حقوق ادا کرنے والا بنا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین جزاک اللہ خیر آپ کے سامنے مولانا نور الدین صاحب بیان پیش کر رہے تھے اب انشاءاللہ آپ کا جو دلچسپ نشست جو ہے سوال جواب کا انشاءاللہ اس کو شروع کریں گے اس سے پہلے چند ہدایات ہیں انشاءاللہ تو اس کو آپ لوگ غور سے سماعت فرمائیں تو جو بھی سائل سوال کریں گے وہ اپنا نام بتائیں اور اپنا پیشہ بھی بتائیں اور جو بھی سوال کرنے والے اپنا سوال مختصر کریں اور ایک دم صاف صاف سمجھ میں آنے والا سوال کریں تو لہٰذا اب ہم سوال جواب کی نشست کو شروع کریں گے تو پہلا سوال بھائیوں کی جانب سے لیں گے اور دوسرا سوال انشاءاللہ بہنوں کی جانب سے لیں گے انشاءاللہ تو پہلا سوال بھائیوں کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں پرائیویٹ ملازم ہوں تراویح مسلسل 30 دن پڑھنا بول کے بتایا تو انشاءاللہ اگر کسی وجوہ سے جیسے صحت کا معاملہ ہے کسی کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں اگر جماعت کے ساتھ تراویح نہ پڑھ سکے تب انفرادی طور پہ مکمل کیا جا سکتا ہے اس کو یا پھر جماعت سے پڑھنا پڑے گا گڈ کوشچن ماشاءاللہ ہمارے بھائی نے سوال کیا کہ بہت سارے مواقع ایسے ہوتے ہیں جس میں ہم پابندی کے ساتھ جماعت کے ساتھ پڑھنا دشوار ہو جاتا ہے کبھی جو ہے کاروبار کے سلسلے میں یا کبھی کسی سے ملاقات کرنے کے سلسلے میں کیا بیمار پڑوسی کے سلسلے میں یا خود اپنے بیمار دواخانے جانے کے سلسلے میں اپوائنٹمنٹ کے سلسلے میں بے شمار اجات ہو سکتے ہیں تراویح میں ڈسٹرب ہو جاتا ہے تو ماشاءاللہ آپ جو ہے چاہیں تو اکیلے بھی پڑھ سکتے ہیں اور اگر چاہیں تو جماعت کے ساتھ ہی پڑھ سکتے ہیں اس طرح بیچ میں کبھی کبھی جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو ڈسکنٹینیو ہو جاتا ہے جماعت سے پڑھنے کا موقع نہیں ملتا تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے آپ پھر بعد میں اکیلے پڑھ سکتے ہیں لیکن کوئی یہ نہ کہے کہ نہیں جماعت سے پڑھنا کہاں ثابت ہے ہمیشہ جو ہے اللہ کا رسول اکیلے پڑھتے تھے اور صدیق جو اکیلے پڑھتے تھے ہم کو اکیلا پڑھنا کچھ لوگ ایسے ہیں جو جماعت سے نہیں اکیلے پڑھو گھر میں پڑھو مسجد میں اس طرح کہتے ہیں تو ان سے ہم یہ کہیں گے کہ بھائی دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائی 3 دنوں تک صحابہ کرام کو جماعت کے ساتھ پڑھائی چوتھے دن اللہ کے رسول مسجد کو حاضر نہیں ہوئے صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول ارے ہم تو آپ کے منتظر تھے ہم آپ کو انتظار کرتے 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 چلے گئے آپ نے کہا نہیں تمہارے شوق کو دیکھ کر تمہارے ذوق کو دیکھ کر کہ اللہ تم پر فرض نہ کر دے اس لیے میں نہیں آیا نہیں پڑھایا
تو نبی کے زمانے میں مسلسل کنٹینیو پڑھنے سے فرض ہونے کے امکانات تھے. آپ بیٹھ سکتے آپ, معافی چاہتا ہوں. ہاں تو مسلسل پڑھنے کی صورت میں کیا کہتے ہیں اس کو, فرض ہونے کا اندیشہ تھا, آپ نے اس کو ڈسکنٹینیو کر دیا. صدیق بھی اس کو جو ہے پھر خاموش بیٹھ گئے, اور جو ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر دیکھا, کچھ یہاں پڑھ رہے ہیں, کوئی وہاں پڑھ رہا ہے, کوئی یہاں پڑھ رہا ہے. تو آپ نے کہا اگر سب مل کر پڑھیں تو کتنا اچھا ہوگا. تو سب مل کر پڑھنا اچھی بات ہے, اور سب مل کر پڑھنے کی صورت میں ہم دلچسپی سے پڑھ سکتے ہیں, کنٹینیو پڑھ سکتے ہیں. اکیلے میں پڑھیں گے اچھی بات ہے, ماشاءاللہ پڑھنا چاہیے, اگر کسی پاس تقویٰ ہے فلاں فلاں پڑھ لے سکتا ہے. لیکن تجربے میں یہ دیکھنے میں بات آئی کہ اکیلا ایک دن اچھا پڑھتا ہے, دو دن, تیسرے دن تھک جاتا ہے, ارے ذرا بعد اٹھ کے پڑھیں گے نا سو جاتا ہے, پھر اٹھتا نہیں. تو پابندی مشکل ہے اکیلے پڑھنے میں, تو پابندی کو برقرار رکھنے کے لیے کوئی جماعت سے پڑھ رہا ہے تو اچھی بات ہے, جماعت سے پڑھ لینا چاہیے ماشاء اللہ. جی جزاک اللہ خیر شک. اب دوسرا سوال خواتین کے جانب سے ہے, پیپر پہ آیا. اچھا, روزے کے درمیان اگر عورت حائض ہو جائے تو اسے روزہ مکمل کرنا چاہیے یا پھر توڑ دینا چاہیے؟ گڈ کوشچن. بہن نے کوشچن یہ کیا کہ روزے کی حالت میں جو عورت کی جو فطری جو پیریڈ ہوا کرتے ہیں اگر وہ شروع ہو جائے تو روزہ ٹوٹ جائے گا, روزہ ٹوٹ جائے گا, لیکن کھانا پینا نہیں چاہیے, کھانے پینے سے رکنا چاہیے, اور پھر افطار کے بعد وہ بھی کھا لیں گے. لیکن کھانے پینے سے رکنے کا یہ مطلب نہیں کہ روزہ ہو گیا, نہیں, بلکہ اس روزے کی قضا کرنی پڑے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہن کو یہ جو ہے جواب سمجھ میں آیا ہوگا کہ اگر اس طرح کا مسئلہ درپیش آئے روزے کی حالت میں تو وہ کھانے پینے سے رک جائیں گی اور پھر افطار کے بعد ہی کھائیں گی, لیکن روزے کی دوبارہ ان کو قضا کرنے پڑے گی. جزاک اللہ خیر. اب دوسرا سوال بھائیوں کی جانب سے ہے. آپ ٹاپک سے ہٹ کر بھی کوشچن کرنا چاہ رہے ہیں تو کر سکتے ہیں. ماشاء اللہ, ٹاپک سے ہٹ کے بھی اگر کوئی سوال ہے تو ان شاء اللہ. اب شیخ نے لیکن کچھ کام آنے والا سوال کرنا چاہیے نا. ہاں جی ہاں. اب رمضان کے متعلق, چاہے وہ زکوٰۃ کے متعلق ہو, چاہے وہ اعتکاف کے متعلق ہو, چاہے وہ صدقہ فطر کے متعلق ہو, جو مختلف اس میں پیش آنے والے وہ کوشچن کر سکتے ہیں آپ ماشاء اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میرا نام عبدالعزیز ہے. میرا سوال ہے چاند کے تعلق سے. عام طور پہ کچھ لوگ حیدرآباد میں ہیں جو سعودی عرب کو فالو کر رہے ہیں چاند کے حساب سے, تو کیا کرنا چاہیے, کیا بہتر ہوگا؟ ہمارے عبدالعزیز بھائی نے ایک ایسا برننگ ٹاپک کو چھیڑنا چاہا ہے جو فی الوقت جو ہے علماء کرام کے بحث و مباحثے کا ایک میدان بن چکا ہے. سب پورے ہندوستان میں, بنگلور میں یا حیدرآباد میں, پھر بامبے میں, سمجھے آپ یہ تین جو ہے بڑے بڑے سٹیز کے اندر ایسے محسوس ہو رہا ہے. بنگلور کے کچھ علماء, حیدرآباد کے علماء تو یہاں پر نہیں ہیں لیکن وہ ان کو فالو کرنے والے نوجوان اور کچھ لوگ بھی ہیں, اور بامبے کے کچھ علماء نے یہ جو ہے کوشش انہوں نے یہ شروع کی ہے کہ بھائی ہم کو جو ہے سعودی عرب کے چاند کو فالو کرنا چاہیے, پوری کی پوری امت مسلمہ کو وہاں کے چاند کے حساب سے روزہ رکھنا چاہیے, وہاں کے چاند کے حساب سے جو ہے عید منانا چاہیے. یہ ان کا کہنا ہے, یہ ان کا کہنا ہے. لیکن اس سلسلے میں میں یہ کہوں گا کہ دوستو یہ بحث اب شروع ہو چکی ہے, یعنی کون سے چاند کو فالو کیا جائے, کون سے چاند کے حساب سے ہم عید کریں, یہ بحث اب شروع ہو چکی ہے ابھی. لیکن پھر بھی بگننگ پیریڈ میں تو ایسے موقع پر ہم جیسے چھوٹے موٹے علماء کرام اس سلسلے میں کوئی حتمی بات ہم کو نہیں کرنا چاہیے. یہاں ہندوستان کے اندر بے شمار بڑے بڑے چوٹی کے علماء کرام پائے جا رہے ہیں, سمجھا, مدینے سے فارغ علماء کرام ہیں, مکے سے فارغ علماء کرام ہیں, جہاں دیدہ علماء کرام موجود ہیں, وہ جب تک بیٹھ کر ایک راؤنڈ جو ہے ٹیبل کانفرنس کر کے کوئی فتویٰ صادر نہ کرے اس وقت تک نوجوانوں کو بحث آپس میں نہیں کرنا چاہیے. قاسمی صاحب نے یہ کہا, اور جو ہے اور قریشی صاحب نے یہ کہا,
اب اور وہ مدنی صاحب نے یہ کہا وہ کہا یہ کہا نہیں یہ کہا وہ کہا نہیں جب تک یہ پورے متفق ہو کر کوئی ایک مسئلے پر فتویٰ نہ دیں تب تک آپ لوگوں کو اب جو کرتے جا رہے ہیں وہی آپ کریں تو زیادہ مناسب ہوگا. کچھ نوجوان ان کو لے رہے ہیں, کچھ ان کو لے رہے ہیں, کچھ ان کی بات سن رہے ہیں, کوئی یوٹیوب میں جو ہے ویڈیو دیکھا قاسمی صاحب کا, کوئی یوٹیوب کے اندر وہ قریش صاحب کا ویڈیو دیکھا, کوئی چھوٹا سا پامفلیٹ بنگلور سے آ رہا ہے وہ دیکھا, اب یہ بحث کرنا شروع کر دے رہے ہیں, یہاں تک کہ عید بھی الگ منانا شروع کر دیے. کچھ احباب ایسے ہیں جو ہمارے قریب ٹولی چوکی قریب جو ہے وہ بقرعید میں ایک دن پہلے بکرات جو ہے ذبح کر لے رہے ہیں, ایک دن پہلے عید الفطر منا لے رہے ہیں, اور جو دوسرے دن تمہاری عیدش نہیں ہوئی, تمہارا روزے نہیں ہوئے, تمہارا قربانی قبولج نہیں ہوئی, فتوے شروع ہو جا رہے ہیں. ہم بولتے بھائی فتوے دینا تمہارا یہ قبول نہیں وہ قبول نہیں بولنا آسان نہیں, اتنا آسان نہیں ہے, تم مت بولو جب تک علماء کرم جب تک کوئی فتویٰ نہ دے تم کو کوئی فتویٰ دینے کی اختیار نہیں, تم اس سلسلے میں کوئی ڈسکس مت کرو, یہی ہمارا موقف ہونا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں پر سارے کے سارے عید کا ایک مقصد اجتماعیت بھی ہے, عید کا ایک مقصد اجتماعیت بھی ہے, اجتماعیت ختم ہو جا رہی ہے. کچھ نوجوان ان کو دیکھ کر وہ ایک دن پہلے عید منا لیا, ایک دن جو ہے پہلے بکرے کاٹنا شروع کر دیے, اجتماعیت ختم کر دے رہے ہیں, اجتماعیت ختم کرتے جا رہے ہیں. تو میرا کہنا یہ ہے کہ یہ علماء کرام جب تک سب مل کر متفق فیصلہ نہ کرے اس وقت تک آپ کوئی اپنی طور سے جو فیصلہ نہ کریں, اپنی طور سے کوئی اور جو ہے اقدام نہ کریں, یہ میرا ماننا ہے دوستو. جزاک اللہ خیر, اللہ سے دعا ہے کہ ایسے جو ٹاپکس ہے اس کے اوپر اللہ امت کو ایک کر دے اور اس کا جلد سے جلد جو ہے نا حل ہو جائے انشاءاللہ. کئی ایسے چیزیں ہیں, یہ ایک ہے. تو بہرحال اگلا سوال جو ہے نا خواتین کی جانب سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بی ایس سی فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ میرے ممی کے فرینڈ ہیں, ان کے پاس درس قرآن ہوتا تو انہیں مائک کی ضرورت ہے, تو کیا ہم زکوٰۃ کے اس میں انہیں مائک دلا سکتے؟ گڈ کوشچن. ماشاء اللہ بہن نے یہ سوال کیا کہ ان کے گھر میں باقاعدہ دروس ہوتے ہیں اور جو ہے لوگوں کو دعوتی سلسلے میں جو ہے وہاں پر اجتماع ہوتے رہتے ہیں, تو ماشاء اللہ جو ہے ان کے پاس ایک مائک کی ضرورت ہے, تو ان کو مائک جو ہے زکوٰۃ کے پیسوں سے دے سکتے یا نہیں دے سکتے؟ بہت اچھی بات ہے, ماشاء اللہ وہ فی سبیل اللہ میں آتا ہے, یعنی اللہ کے راہ میں جو بھی دعوتی کام کر رہے ہیں, جو بھی اچھا کام کر رہے ہیں, لوگوں کے درمیان اصلاح کام کر رہے ہیں, سارے کام فی سبیل اللہ میں شمار ہوتے, لہذا آپ کے زکوٰۃ کے مال سے مائک دلانا بہت اچھی بات ہے, اور ہم اس بات کی تلقین بھی کریں گے کہ آپ انشاءاللہ ضرور اس رمضان میں ان کو ایک مائک فراہم کریں گے, عمدہ سے عمدہ مائک ان کو دیں گے, عمدہ سے عمدہ ان کو ڈک ان کو دیں گے, اور یہ زکوٰۃ کے مال میں دے کر انشاءاللہ وہ اجتماعات میں آنے والے خواتین ہو ان لوگوں کے لیے سہولت انشاءاللہ فراہم کریں گے, دے سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, دینا بھی چاہیے. جزاک اللہ خیر. اگلا سوال بھائیوں کی جانب سے. میرا نام محمد عمران ہے. میرا سوال, پیشہ صاحب آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کا پیشہ ہے, آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ بس کر رہا ہوں. اوکے, اور میرا سوال ہے فرض روزہ اور نفل روزے کے بیچ میں فرق, اور نفل روزے کی ٹائپس کیا ہے؟ گڈ کوشچن. ماشاء اللہ روزوں کے سلسلے میں ہمارے بھائی نے سوال کیا ہے, تو یہ میرے پلان میں تھا روزوں کے سلسلے میں جو ہے بتانے کا, لیکن بات چونکہ لمبی ہوتی جا رہی تو میں اس کو نہیں بتایا. دوستو روزے کے سات اقسام ہیں, روزے کے سات اقسام ہیں. ایک روزہ وہ جو فرض عین کہلاتا ہے, روزہ ایک وہ ہے جو فرض عین ہے, جیسے رمضان کا روزہ ہے. فرض عین کا مطلب رمضان کا روزہ ہے, فکس ٹائم فکس مہینہ فکس ڈیٹ اس میں رکھ لینا خلاص, یہ اس کو فرض عین کہتے ہیں. اور کچھ فرض غیر معین ہیں, فرض معین فرض غیر معین. غیر معین کا مطلب یہ ہے کہ اس کے لیے کوئی فکس ٹائم نہیں ہوتا ہے, رمضان کی قضا ہے, رمضان کے روزے فکس ٹائم میں رکھنا ہے آپ کو, ہے نا, میں رمضان کے روزے بقرعید میں رکھتا ہوں چلتا نہیں چلتا, فکس معین فکس. غیر معین غیر فکس, یعنی فکس نہیں ہے وہ. تو رمضان کے روزے ہمارے چھوٹ گئے تو ان کی قضا ہم کو 11 مہینے میں جب چاہے کر سکتے ہیں, تو یہ غیر معین فکس نہیں ہے, غیر معین. اور ایک روزے کی قسم واجب معین. واجب معین کا مطلب یہ ہے کہ پہلے تو ضروری نہیں تھا لیکن جب وہ چیز کر لیے تو کرنا ضروری ہے, جیسے نظر ہے, نظر مانگنا ضروری نہیں ہے لیکن نظر مانے تو رکھنا ضروری ہے,
جیسے فار ایگزامپل میں یہ نظر مانگتا ہوں کہ اللہ جو ہے یہ میرا کاروبار جو میں کر رہا ہوں اگر سکسس ہو جائے تو میں یہ 5 روزے رکھوں گا 3 روزے رکھوں گا, یہ نظر مانگنا ضرور نہیں تھا لیکن جب آپ نے مانگ لیا آپ کا کام ہو گیا تو رکھنا ضروری, اس کو یہ واجب معین کہتے ہیں. اور اسی طرح روزوں کی چوتھی قسم واجب غیر معین. واجب غیر معین کا مطلب یہ ہے کہ قسم ہے, قسم کھا لیا, قسم کھانے کے بعد آپ نے قسم کو توڑ دیا, قسم کو توڑنے کی صورت میں اس قسم کا کفارہ 3 طریقے سے ہوتا ہے, ایک تو 3 روزے رکھیں یا 10 مسکینوں کو کھانا کھلائیں یا 10 مسکین کپڑے پہنائیں. تو یہ روزے اگر ہم رکھ رہے ہیں تو یہ کبھی بھی ہم رکھ سکتے ہیں, یہ قسم کے روزے ہم کبھی بھی رکھ لے سکتے ہیں. اور اسی طرح ایک روزہ سنت کا روزہ ہوتا ہے, جیسے عرفے کے دن کا روزہ رکھنا ہے اور عاشورے کا روزہ رکھنا ہے, یہ بھی ایک خاص دن میں رکھنا ہے نا, تو اس کو ہم سنت کا روزہ کہتے ہیں. اور کچھ روزے مستحب ہوا کرتے ہیں, کچھ روزے مستحب ہوتے ہیں جیسے پیر کا روزہ ہے, جمعرات کا روزہ ہے, اور چاند کی تاریخ 13, 14, 15 کی تاریخ ہم روزہ رکھتے ہیں اس کو ایام 20 کا کہتے ہیں, یہ مستحب ہے, رکھے تو اچھا ہے, نہیں رکھے تو آپ کو کوئی پکڑ نہیں ہے. اور ساتویں قسم روزے کی حرام ہے, ساتویں قسم روزے کی حرام ہے, یعنی اس میں روزہ رکھنا حرام, جیسے بقرعید کے دن روزہ رکھنا حرام, عید الفطر کے دن روزہ رکھنا حرام, عید الفطر کے بعد 3 دن روزہ رکھنا حرام, تو یہ نہیں, بقرعید کے بعد 3 دن روزہ رکھنا حرام, وہ ایام عقل و شرب کہتے ہیں اس کو, بقرعید کے بعد پھر 3 دن کھانے پینے کے دن ہیں, اس میں روزہ نہیں رکھا جا سکتا. تو ایک عید الفطر کا, دوسرا بقرعید کا, اس کے بعد 3 دن, تو 5 دن یہ روزہ رکھنا حرام ہے. تو یہ ٹوٹل 7 قسم ہیں روزے کے. جی ہاں, جزاک اللہ خیر. اگلا سوال خواتین کی جانب سے. جی, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ رمضان میں ایک قرآن کیسے بھی مکمل کرنا ضروری ہے, تو کیا یہ بات کہیں سے ثابت ہے یا نہیں, اور اگر کسی کو موقع نہ ملے ایک قرآن مکمل کرنے کا تو کیا ہوگا؟ ماشاءاللہ. ہاں, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایک قرآن کیسا بھی ختم کرنا کرنا, نہیں تو نہیں چلتا, ایسی بات نہیں ہے, نہیں تو نہیں چلتا, یہ ٹھیک نہیں. یعنی اللہ کے رسول کا طریقہ یہ تھا کہ ایک رمضان میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ قرآن سنایا کرتے تھے, تو ختم ہو رہا تو بہت اچھی بات ہے, لیکن کرنا ضروری, اگر کوئی نہیں کرا, موقع نہیں ملا, جیسا کہ کہہ رہے ہیں موقع نہیں ملا, خیر موقع نہیں ملنے کا چانس تو نہیں ہے, موقع ملتا ہے, ملتا موقع نکالے تو ملتا, وہ موقع بن کے ہمارے پاس نہیں آتا, سمجھا, موقع نکالے تو موقع ملتا, موقع ہم نہیں نکالے تو پھر موقع ملتا نہیں, تو موقع نکال کر جو ہے پڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے, پھر بھی نہیں ملا بولے تو اللہ تعالیٰ جو ہے انشاءاللہ کوشچن نہیں کریں گا تو نے قرآن کیوں ختم کیا بول کر. لیکن صحیح طریقہ ہے کہ ہم کو قرآن مکمل کر لینا چاہیے, موقع نکالنا چاہیے. جزاک اللہ خیر. اگلا سوال بھائیوں کی جانب سے. السلام علیکم. محمد معین الدین ہے میرا نام. جی, کاروباری لائن سے ہوں. 5 ماشاء اللہ, بڑی خوشی کی بات ہے. جو رمضان میں قرآن پڑھ کے مرغے سلام پہ بخشت ہے نا. دوسرا سوال یہ بھی ہے, پڑھوں کو جو کپڑے جو دیتے زکات فطر کے طور پہ, کپڑے بھی دے سکتے کیا؟ اوکے, گڈ کوشچن. بھائی کا سوال پہلا یہ تھا کہ ہم قرآن کو پڑھ کر بخش سکتے کیا. اب بخشنے کے لوگوں نے الگ طریقے جو ہے شروع کر لیے, کوئی مدرسے کے بچوں کو بلا کے لاتے, ہاں اب وہ بچوں کو جو ہے 10 بچے لے کر آئے تو 10 بچے جو ہے وہ 3 پارے پڑھ رہے ہیں, الف لام ان الذين امنوا و رسول الله الا لا يعلمون ان الله يعلم لما جاءهم الكتاب, يعني خلاص 5-10 منٹ برخاست, سب پھر کھانا کھا لے کے پی لے کے مت چلے آتے, یہ طریقہ درست نہیں ہے. اور خود اگر پڑھ کر جو ہے کسی کے نام پر بخشنا چاہتے ہیں تو یہ بھی طریقہ صحیح نہیں ہے, جو پڑھیں گے بس انہی کو ثواب ملنے والا ہے, یہ ثواب کسی کو پہنچایا نہیں جا سکتا. نہیں مول صاحب, ہم کو ثواب پہنچانا ہے تو کیا کرنا, بہت سارے طریقے ہیں ثواب پہنچانا ہی آپ کو ہے تو بہت سارے طریقے ہیں آپ کے لیے. ہاں, آپ ان کے حق میں دعا کریں. ہاں, اذا مات الانسان انقطع عنه عمل الا من ثلاث, جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے عمل کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں مگر 3 طریقے ثواب ملتا رہتا ہے,
وَالَدٍ صَالِحٍ يَدْعُ لَهُ، نیک اولاد جو دعا کرتے رہتی ہے اس کا ثواب اس کو پہنچتا رہتا ہے، یہ صحیح طریقہ ہے، یہ ثابت طریقہ ہے، آتھینٹک طریقہ ہے، دعا کرتے رہو تو انشاءاللہ یہ آپ کا ثواب ان کو ملتا رہے گا. دوسرا مالی عبادت، مالی عبادت کا مطلب آپ جو ہے سوچے کہ بھئی ہماری والدہ انتقال کر گئے، ہمارے والد صاحب انتقال کر گئے، ہاں ان کی نام سے ہم صدقہ کرتے جا رہے ہیں، ان کے نام سے ہم صدقہ کرتے جا رہے ہیں، تو یہ ثواب ان کو ملتا رہتا ہے. دعا کرو یا مالی صدقہ کرو تو یہ اجر ان کو انشاءاللہ ملتا رہتا ہے. یہ قرآن کو پڑھ کر بخشنے کا طریقہ شریعت میں نہیں ہے دوستو، لیکن بدقسمت یہ ہے کہ آج ہم لوگ اپنے پیٹ کے بارے میں ضرور سوچتے ہیں، لیکن ہماری وہ ماں باپ جو گزر چکے ہیں ان کے بارے میں ہم نہیں سوچ رہے ہیں. یہ افسوس کی بات ہے دوستو. صبح جب ہم بیدار ہوتے ہیں، چکن لانا، مٹن لانا ہے، ترکاری لانا ہے، سودا لانا ہے، اپنی فکر ضرور کر لیتے ہیں، لیکن کبھی ہم نے ٹھنڈے دل سے یہ نہیں سوچا کہ میری ماں انتقال کر گئی ہے، میرے باپ انتقال کر گیا ہے، وہ قبر میں پتہ نہیں کس حالت میں ہے، پتہ نہیں ان کو کیا ہو رہا ہے، پتہ نہیں وہ ہمارے ثواب کے محتاج ہوں گے، چلو 10 روپے اٹھا کر دے دیں گے، چلو 100 روپے اٹھا کر دیں گے، یہ خیال ہم کو نہیں آتا میرے دوستو. لیکن انشاءاللہ اس رمضان میں یہ بھی جو اپنے پلان بنا لیں، اے بھی اپنے پلان بنا لیں کیسے، فار ایگزامپل آسان اس کو ہم نے اپنے نفس پر مشکل سمجھ لیا ہے، لیکن اس کو ذرا آسان بناؤ کیسے. مان لو میرے ماں ہوتی، زندہ ہوتی، میری ماں زندہ ہوتی، تو میری ماں زندہ ہوتی تو کیا کہتے ہیں اس کو، وہ 50 روپے تو استعمال کھاتی تھی نا بھائی، افطار میں، سحر میں 50 روپے میری ماں کھاتی تھی زندگی میں، تو کیا مجھے برا لگتا تھا؟ بولو. میری ماں میری زندگی میں مجھ سے 50 روپے مانگتی تھی روزانہ، تو کیا مجھے برا لگتا تھا؟ 50 روپے کھاتی تھی، کیا مجھے برا لگتا تھا؟ نہیں برا لگتا تھا. تو یہ سمجھو آپ، میری ماں زندہ ہوتی تھی تو وہ روزانہ 50 روپے کھاتی تھی، مجھے کوئی دشواری نہیں ہوتی تھی. چلو میری ماں گزر چکی ہے، اس کے نام پر میں روزانہ 50 روپے صدقہ کرتا رہوں گا، کوئی مشکل ہے؟ یعنی صرف سمجھ کا فرق ہے دوستو. میرا باپ جب زندہ تھا تو وہ 100 روپے کھاتا تھا، 100 روپے استعمال کرتا تھا، لیکن 100 روپے دینے مجھے کوئی برائی یا مجھے کوئی بوجھ نہیں محسوس ہوتا تھا. اگر وہ زندہ ہوتا تو مانگتا تھا، اب وہ گزر گیا تو جو ہے اس کے نام پہ میں صدقہ 100 روپے کروں گا. مشکل ہے؟ مشکل نہیں ہے، لیکن ہم نے اس کو مشکل بنا لیا. ہاں کوئی مانگنے آتا ہے تو جیب میں ہاتھ ڈالتے ہیں، آپ دیکھ رہا 5 کا سکہ ہاتھ میں آ رہا ہے، 2 کا آ رہا ہے، آج کل ڈاؤٹ بھی آ رہا ہے، وہ 2 کا 1 کا دونوں سیم سیم دکھ رہا ہے، ہاں وہ 1 کا اور 5 کے دونوں سیم سیم آ رہا ہے، اب لے کے جو ہے الو نکل ایسا دے کے 1 روپے کا. یعنی تمہاری ماں اگر تم سے مانگتی تو کیا تم 1 روپیہ دیتے اس کو؟ تمہاری ماں ضرورت محسوس کر رہی وہاں قبر میں، تمہارے ثواب کی امید لگا کر بیٹھی ہوئی ہے، تمہاری جانب سے کون سا نیک عمل اس کے پاس آئے گا یہ منتظر ہے وہ، لیکن تم نے 1 روپیہ صدقہ کیا، 2 روپے صدقہ کیا اور جو ہے نیکی کام کیا، یہ سمجھ رہے ہو؟ نہیں، ذرا سا مائنڈ کو چینج کرو بس خلاص سب کام آسان ہو جائیں گے. یہ سمجھ صدقہ کرتے رہیں انشاءاللہ ہمارے ماں باپ کے مسائل بھی حل ہوں گے اور ہمارے نیک اولاد ہونے کا ہم ثبوت بھی دے سکتے ہیں، ثبوت ہم دے سکتے ہیں. ہاں مول صاحب خالی مرے لوگوں کو باتیں کرتے ہیں، آپ زندے ہمارے وہاں تو کیا کریں گے ہم؟ تب بھی کرونا بھائی، عام طور پر ہماری سوسائٹی میں مرنے کے بعد ہی ثواب جاریہ کے لیے کنواں کھود رہے ہیں، مرنے کے بعد ہی جو ہے مسجد بنا رہے ہیں، کیا زندگی میں ابو یہ مسجد ہم آپ کے نام پر بنا رہے ہیں؟ بناؤ نا بھائی، زندگی میں بنا کے بتاؤ ان کو، ابو یہ کنواں آپ کے نام پر ہم کھود رہے ہیں، ابو یہ بورنگ آپ کے نام پر کھود رہے ہیں، آپ کے لیے ہم صدقہ جاریہ. کتنا خوش ہوگا میرا باپ، کتنا خوش ہوگی میری ماں، کیسا کیوں ایسا نہیں کر رہے ہم لوگ؟ زندگی میں کرو، مرنے کے بعد تو سبھی ہم سوچ رہے ہیں نا، ہاں زندگی میں کر کے بتاؤ، اور مرنے کے بعد تو اور زیادہ وہ ہماری وہ صدقے کے، خیرات کے، دعاؤں کے، نیک عمل کیوں محتاج ہوں گے؟ ہم کو انشاءاللہ اس سلسلے میں ایسی کوشش کرنا چاہیے. تو زکات ہے، اب ایک کوشچن ہے، زکات ہم نکال رہے ہیں تو پیسے دینا ضروری ہے، کیا ان پیسوں سے ہم مال بھی خرید کے دیکھ سکتے؟ ایک کوشچن ہے، یہ بہت ہی جنرل کوشچن ہے، سمجھا؟ آپ اگر چاہیں تو پیسے بھی دے سکتے ہیں، پیسے دینے کے بھی دو تین طریقے ہیں. یا تو دیکھیں گے آپ ایک نوجوان ہیں، بہت محنتی ہے لیکن کوئی سورس اس کے پاس نہیں ہے، کوئی کاروبار کرنا چاہتا ہے لیکن کچھ بھی اس کے پاس نہیں ہے، حالات سازگار نہیں بن رہے، ایک پورا پیسے دے دو کاروبار پہ لگا دو آپ،
انشاءاللہ آئندہ سال تک وہ بالکل اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے والا بن جائے گا. ایک کو پورا دے دو. یا دیکھ رہے ہیں کہ ابھی یہ بھی ضرورت مند, وہ بھی ضرورت, سب تھوڑا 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 سب کو دے رہے ہیں, یہ بھی ہو سکتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے گلی میں ایک بیوہ عورت ہے, گلی میں بیوہ عورت ہے, وہ اپنے بچوں کو اسکول پڑھانا چاہتی ہے لیکن وہ گھر میں کام کر کتنا لاتی ہے, وہ صحیح پڑھا نہیں سک رہی ہے. وہ دن میں اسکول جاتا ہے بچہ اس کا, تو اسکول میں جو ہے اس کھڑا کیا جا رہا ہے, کیوں فیس نہیں پے کرائی. اس کلاس میں جو ہے وہ اس کو ڈانٹا جا رہا ہے, جاؤ فیس لے کر آؤ, کل اگر تم فیس لے کر نہیں آؤ گے تو کلاس میں نہیں آنا. سب کے سامنے اس بچے کے مینٹلٹی کو نہیں سمجھتے آج کل ٹیچر. آج کل کا جو مینجمنٹ اسکول مینجمنٹ بالکل ورسٹ, ہم ویسٹ اس کو ہم سمجھ رہے ہیں. آپ کیوں, وہ بچے کی فیس پے نہ کرنے کی صورت میں ماں باپ سے کانٹیکٹ کرنا چاہیے, ماں باپ سے رابطہ قائم کرنا چاہیے, ماں باپ کی انفارمیشن دینا چاہیے. اس کی وجہ بچے کو ٹیبل پر کھڑا کر دینا, بچے کو اسٹول پر کھڑا کر دینا, بچے کو دروازے کے باہر بھیج دینا, بچے کو ڈانٹنا, یہ بالکل غیر فطری ہے دوستو. ایسے معاملات ہو رہے ہیں ہمارے اسکولوں کے اندر, ایسے معاملات ہو رہے ہیں ہمارے سوسائٹی کے اندر. تو آپ دیکھو, دیکھ کر جائزہ لو, جا کر فیس پے کرو, بک ان کو دلاؤ. عجیب معاملہ آج کل کا اسکول کا مسئلہ اتنا جو ہے وہ مہنگا ہوتے جا رہا ہے. ایک معمولی مولی ایل کے جی کے بچے کے بکس آپ لینے جائیں گے آپ تو 1200-1500 روپے کے بکس ہو جا رہے ہیں. ہاں 1200-1500 کی بکس ہو جا رہے ہیں. مینجمنٹ اتنا وہ سنگ دل بنتے جا رہا ہے کہ ہاں ایک بک ہے بھائی, ابھی جسٹ میں نے اپنی بچی کو دلایا, وہ بڑی مشکل سے میں سمجھتا ہوں جو کیا ہے وہ ایک 30-40 پیج والی بک ہوگی, 30-40 پیج والی بک ہوگی. اس بک پر کوئی پرائز نہیں, کچھ نہیں کچھ نہیں, وہ 124 روپے میں وہ دے رہا ہے, 124 روپے میں اس کو دے رہا ہے وہ. اب غور کرو دوستو, کیا سوسائٹی کا ہر آدمی 124 روپے دے کر وہ بک جس پر پرائز نہیں لکھا ہوا ہے, جس پر کچھ نہیں لکھا ہوا ہے, کیا لینے کے متحمل ہے؟ کتنی پریشانی سامنا کرنا پڑتا ہے. چلو ہمارے پاس ہم نے خرید لیا لیکن سب ایسے تو نہیں ہوتے نا. لیکن کیا تم نے کبھی سوچا یہ بچوں پر تم کیسے بوجھ ڈال رہے ہو؟ حقیقت میں وہ اتنا پرائز نہیں ہوتا ہے. یہ جو اسکول والے جو بکس لاتے ہیں کیا کمپلسری کرتے نہیں ہمارے پاس خریدنا؟ اس لیے ہر سال وہ سلیبس بدلتے ہیں, ہر سال بکس بدلتے رہتے ہیں. کیوں؟ وہ جو لاسٹ ایئر پڑھے تھے وہ پرانے بک نہیں لینا, یہ پھر نئے بک خریدنے پر مجبور ہونا, ہمارے پاس ہی لینا. کہیں آپ مارکیٹ میں لینے جائیں گے تو ایک جگہ بکس نہیں ملتے, یہاں ایک وہاں, وہاں ایک وہاں, پیرنٹس مجبور ہوتے ہیں وہیں پر خریدنے کے لیے. یہ اسکول والے سوسائٹی کا خون چوس رہے ہیں. ایسے موقع پر آگے بڑھو, آگے بڑھ کر جو ہے ان کے پرابلمز کو سالو کرو, ان کو بک دلاؤ, ان کو بیگ دلاؤ, ان کو نوٹ بک دلاؤ. یہ زکات کے مال سے کیا جا سکتا ہے. کپڑے بھی دینا چاہتے ہیں آپ, آپ جاؤ اسکولوں میں, کتنے ایسے بچے ہیں جن کا یونیفارم پھٹا پرانا دکھتا ہے. ہاں جو بڑے ایماندار بچوں کو دیکھتے ہیں تو ان کی نگاہوں میں حسرت پیدا ہوتی ہے, اور اپنے آپ ایسا کمتری میں دیکھتے ہیں کہ اس کا یونیفارم نیا ہے, میرا یونیفارم اسی لاسٹ ایئر کا ہے. وہ ایسا سے کمتری میں اتلا ہوتی جا رہا ہے. کیا ہم ایسا نہیں کر سکتے؟ غریب اسکول میں جائیں, جا کر دیکھیں کہ کون سے بچے کا یونیفارم پرانا ہو چکا ہے, کون سے بچے کی جو یونیفارم کا پینٹ اوپر جا رہا ہے, پرانے ہونے کی وجہ سے پھٹ جا رہا ہے, پرانا ہونے کی وجہ سے. ہم دیکھیں اور دیکھ اس کا یونیفارم انتظام کریں. یہ بھی طریقہ ہو سکتا ہے زکات دینے کا انشاءاللہ. اور ہم کیسے کرنا چاہیے انشاءاللہ, امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اس طرح ہم آگے بڑھتے رہیں گے. اوکے نیکسٹ کوسچن. تو اگلا سوال انشاءاللہ بھائی بہنوں کی جانب سے لیں گے. ماشاءاللہ آ چکا ہے کوسچن, ہے بہن کا کہ روزے کی حالت میں کبھی کبھی جو ہے نوز ڈراپس ڈالنا پڑتا ہے, ناک میں دوا ڈالنی پڑتی ہے. تو عام طور پر ناک میں دوا ڈالنے کی صورت میں وہ حلق میں جاتا جو حلق میں جاتا ہے, حلق میں جانے سے وہ کڑواہٹ محسوس ہوتی ہے, تو گویا حلق کے نیچے اترتی دوا, لہذا اس سے ذرا احتیاط کر لینا چاہیے. ناک میں دوا ڈالنے کی صورت میں وہ ڈائریکٹ وہ حلق میں جا رہی ہے, حلق کے اندر بھی وہ محسوس ہو رہی ہے, تو لہذا ذرا اس سے پرہیز کرے تو بہتر ہے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. اگلا سوال بھائیوں کی جانب سے. السلام علیکم, میرا نام ہارون ہے. تراویح 8 رکعت بول کر بہتر انداز میں کیسے سمجھائیں؟ تراویح 8 رکعت ہے, بہتر انداز کیسے سمجھائیں؟ اگر کوئی سوال کرے, کوئی سوال کرے 8 ہے 20 ہے ایسا پوچھے تو گڈ کوشچن. کوئی آ کر کہتا ہے کیا ہے اور تم نے خالی 8 بہت بولتے رہتے. وہاں حرم میں دیکھو 20 پڑھاتے نا وہ لوگ, ہاں کوشچن کرے گا. آپ 8 بول رہے ہیں, آپ لوگ حرم میں دیکھو, مکہ میں دیکھو پور 20 پڑھ رہے ہیں, وہ کیا بات ہوئی؟ ہاں یہ کوشچن آئے گا آپ کو. تو آپ سے کہیں گے کہ بھائی دیکھو, آپ کے لیے فی الوقت آئیڈیل نہ حرم ہے, نہ مدینہ ہے, نہ مکہ ہے, نہ بیت المقدس, کوئی نہیں ہے. آپ کے لیے آئیڈیل اللہ کی کتاب اور اس کتاب کو سمجھانے والی کتاب, کیا ہے وہ؟ حدیث. دو ہی بس آئیڈیل ہے.
تَرَكْتُ فِيكُمْ أَمْرَيْنِ میں تمہارے پاس دو چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں لَن تَضِلُّ مَا تَمَسَّكْتُمْ بِهِمَا كِتَابُ اللَّهِ وَسُنَّتِ رَسُولِ تم جب تک ان دونوں کو تھامے رہو گے کبھی تم گمراہ نہیں ہوگے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن نماز پڑھو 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 بولا کیسے پڑھیں کس میں بتایا گیا حدیث میں بتایا گیا اب حدیث میں ہم دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں اللہ کے رسول رمضان ہو کے غیر رمضان 8 رکعت سے بڑھ کر آپ نے نہیں پڑھا 11 رکعت سے بڑھ کر آپ نے نہیں پڑھا رمضان ہو تب بھی اتنے پڑھتے تھے رمضان سے ہٹ کر اگر پڑھے تو تہجد کہتے ہیں رمضان میں اگر پڑھے تراویح کہتے ہر حال میں 8 رکعت پڑھی آپ نے اب بولیں گے نہیں نا حدیث 20 بھی ہے نا حدیث میں 20 رکعت پڑھنا بھی ہے حدیث میں 20 رکعت پڑھنا بھی اچھا بھائی ذرا لاؤ تو نہیں کہاں ادھر دیکھیں اپن اب ان کے عالم صاحب کو لے کر آتے بھائی اب انہوں کتاب لے کر آ رہے ہیں اب دیکھو اس حدیث میں جو ہے یہاں پر دیکھو یہاں پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 رکعت پڑھنے کا آرڈر دیا بتاتے آپ کو حدیث کی بک لا کر بتا دے یہاں پر دیکھو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 رکعت نماز پڑھنے کا حکم دیا یہ بتاتے اب کسی کو وہ تو ترجمہ سناتے لوگ ہاں وہ ٹیکسٹ عربک کا ٹیکسٹ نہیں پڑھ کے سناتے ٹرانسلیشن پڑھ کے سناتے رہتے اب عام آدمی ارے ہو بھائی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے 20 رکعت پڑھانے کا یہاں پر حکم دیا چلو صحیح ہے اور مان لیتے لیکن اس بھائی سے ذرا یہ بولے بھائی یہ جو حدیث آپ نے 20 رکعت پڑھنے کے بارے میں بتائی نا اوپر والی حدیث پڑھ کے سناؤ اوپر والی حدیث پڑھ کے سناؤ تو اوپر والی حدیث وہاں ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 8 رکعت پڑھی اور 8 رکعت پڑھنے کا آرڈر دیا اوپر والی حدیث موجود ہے لیکن وہ نہیں بتاتے نیچے والی حدیث بتاتے اور پھر ان دونوں کے نیچے جو ہے فٹ جو ہے اس نوٹ میں ذرا دیکھو آپ کہ 8 رکعت والی جو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ثابت ہے وہ اس کے سامنے صحیح لکھا ہوا ہے اور جو 20 رکعت والی حدیث مینشن کی گئی ہے اس کے نیچے فٹ نوٹ میں ضعیف لکھا گیا ہے یہ اوپر والی حدیث میں نہیں بتاتے نیچے والا فٹ نوٹ بھی وہاں پر نہیں بتاتے نتیجے میں نوجوان ہمارے کنفیوژن ہو جاتے تو جو بھی 20 رکعت والی حدیث لے کر آئے گی اس سے پہلے 8 رکعت والی حدیث رہے گی اس کو ذرا دیکھ کر پڑھو ورنہ اس کو سمجھانا انشاءاللہ سمجھ جائیں گے نہیں سمجھے تو پھر لے کر آؤ ہمارے پاس انشاءاللہ جزاک اللہ خیر اگلا سوال خواتین کی جانب سے اوکے گڈ عورت اگر اعتکاف بیٹھنا چاہے تو اس کا طریقہ کیسا ہونا چاہیے اعتکاف میں بیٹھے جب بات کر سکتے نہیں کرتے واہ کیا کوشش رہے گا بھائی ماشاء اللہ ایک بہن نے کوشچن یہ کیا کہ عورت اگر اعتکاف بیٹھنا چاہ رہی ہے تو اس کا طریقہ کیا ہونا چاہیے صحیح فتویٰ صحیح مسئلہ صحیح طریقہ یہ ہے کہ اعتکاف بیٹھنے کے لیے چاہے مرد بیٹھیں یا عورتیں بیٹھیں مسجد ہی میں بیٹھنا چاہیے گھر میں اعتکاف عورتوں کا بیٹھنا صحیح نہیں ہے پورے صالح فوزان اور جو ہے علم بن باز اور جو ہے عثیمین وغیرہ کا فتویٰ یہی ہے کہ عورتیں بھی اگر اعتکاف بیٹھنا چاہ رہی ہیں تو مسجد میں بیٹھیں گی مول صاحب آپ مسجد میں اعتکاف بیٹھو بول کے بول رہے ہیں لیکن ہماری کسی مسجد میں انتظام تو نہیں ہے ہماری کسی مسجدوں میں جو ہے اس طرح کی فیسلٹیز نہیں دی جاتی ہے تو ہم کیا کرنا تو فیسلٹیز نہیں دے رہے ہیں یا نہیں ہیں تو شریعت کو بدلا تو نہیں جا سکتا ہے شریعت کو بدلا نہیں جا سکتا ہے با اگر یہ فیسلٹیز نہیں ہے تو پھر یہ آپ کے اوپر حکم ختم ہو گیا یہ حکم ختم ہو گیا دوسرا عمل کرو آپ جتنا اعتکاف بیٹھنا چاہ رہے ہیں اسی میں اتنے زیادہ تم جو ہے قرآن کی تلاوت کرو کثرت سے دعائیں کرو اذکار کرو ثواب کمانے کے بے شمار طریقے ہیں اگر یہ طریقہ بند ہو جاتا تو اور ایک طریقہ شروع کر سکتے ہیں آپ لوگ تو دوسرے طریقے سے ثواب حاصل کریں مسجد میں بیٹھنا ہے اگر مسجد میں اگر فیسلٹیز نہیں ہیں تو پھر بیٹھنے کے اعتکاف ضرورت نہیں ہے اور اعتکاف بیٹھ کر باتیں کر سکتے یا نہیں کر سکتے ہاں باتیں ضرورت کی جا سکتی ہیں پانی لاؤ مجھے کھانا لاؤ مجھے فلاں کرو باتیں کی جا سکتی ہیں لیکن آمنے سامنے بیٹھ کے باتیں شروع کرے بولے تو پھر گھنٹہ دو گھنٹے ختم نہیں ہو رہے نا ویسے باتیں نہیں ہونا چاہیے ضرورت کی باتیں بالکل ہو سکتی ہیں
سمجھا آپ کسی خیریت معلوم کرے کیسے ہیں آپ کیا ہے اچھا ہوا خلاص جتنا ضرورت ہے اتنی باتیں اس سے ہٹ کرو وہ کیا کہتے ہیں نا وہ ہے کہتے ہیں نا بھابھی ایسا کرے کہتے ہیں نا وہ ہماری باجی ایسا کرے کہتے ہیں نا وہ کرے یہ خاندان لا کے پھر کپا کر کے برخاست کر رہے تھے تو ایسی باتیں جو اعتکاف کی حالت میں نہیں ہونا چاہیے جی ہاں جزاک اللہ خیر جی. اگلا سوال بھائیوں کی جانب سے رمضان میں تراوی کے بعد سلام بھیجتے صحابہ پر نبیوں پر کیا یہ قرآن اور حدیث سے کہاں تک جائز ہے؟ گڈ کوشچن. ہمارے فیاض بھائی نے یہ سوال کیا, ان کا سوال یہ ہے کہ عام طور پر ہم لوگ اپنی مسجدوں میں بیٹھے ہوئے رہتے ہیں, ابھی تراویح ہماری ختم ہوتی رہتی, ادھر سے بازو والے مسجد میں السلام یا نبی اللہ آدم صفی اللہ حبیب اللہ کلام اللہ نعیم اللہ سنتے رہتے ہیں, تو یہ اس طرح کا سلام بھیجنا شریعت میں ہے یا نہیں ہے؟ تو ہم وہی اپنے مسئلے کو حل کرنے کے لیے حدیثوں کتابیں سارے کے سارے اٹھا کر دیکھو, اس طرح کا سلام بھیجنا کسی بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے, اس طرح کا سلام بھیجنا کسی صحابی سے بھی ثابت نہیں ہے, نبی سے بھی ثابت نہیں ہے, تابعی سے ثابت نہیں ہے, تبع تابعی ثابت نہیں ہے, ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, مالک رحمۃ اللہ علیہ, شافعی رحمۃ اللہ علیہ, احمد الحنبل رحمۃ اللہ علیہ, کسی سے بھی ثابت نہیں ہے, نہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے, نہ مسلم, نہ ترمذی, نہ نسائی, جتنے بھی ہمارے ائمہ ہیں جن کو ہم امام مانتے ہیں ان میں سے کسی نے اس طرح کا سلام نہیں بھیجا, لہذا یہ میڈ ان انڈیا ہے, یہ سلام کا طریقہ میڈ ان انڈیا ہے, یہاں کا بنایا ہوا ہے, لہذا یہاں کا بنایا ہوا وہ ہم اس پر عمل نہیں کر سکتے. اگر وہ مکہ کا ہوتا, اگر وہ نبی کا ہوتا, اگر وہ بلال کا ہوتا, اگر وہ فاروق کا ہوتا, اگر وہ صدیق کا ہوتا, ہم جان قربان کرتے اور اس پر عمل کرتے, لیکن چونکہ میرے نبی کا مہر اس پر نہیں ہے, میرے نبی کی سیل اس پر نہیں ہے, لہذا اس پر ہم عمل نہیں کر سکتے, یہ ثابت نہیں ہے دوستو. جی اگلا سوال بھائیوں کی جانب سے لیں گے. السلام علیکم. السلام. میرا اور ایک سوال ہے, ہم رستہ چلتے خود میں کچھ چیز مل گئے تو کیا رکھ لینا یا دے دینا کسی اور کو؟ گڈ کوشچن, ماشاء اللہ ملی اب تو کچھ بھی. اوکے ہاں بھائیو, بھائی نے سوال کیا, چلتے چلتے کٹا ملا, کیا خوش ہو جا رہا تھا, ہاں تو پیسے ملے سمجھا, تو حدیث میں آیا کہ اس کو اعلان کرنا چاہیے, اس کو اعلان کرنا چاہیے. مول صاحب آپ اعلان کر دیے تو ہر آدمی بولے گا میرے کیسا, یہ نہیں ہو سکتا. مول صاحب کیا طریقہ ہے آپ کا؟ تو اعلان کریں گے طریقہ بدلو, کیا ہے بھائی پیسے ملے ہیں, اگر کسی کے گم ہو گئے تو کتنے گم ہیں آ کر بتا کے لے جاؤ, ہو سکتا نا بھائی, چیز ملی ہے اگر کسی کی ہو تو نشانی بتا کر لے جائیں, ہر چیز کا حل اس کے پاس موجود ہے, تو اعلان کرنا ہوگا اور لگاتار ایک سال سے اعلان کرنا ہوگا, اخبار میں دینا. ارے مرسا میری چاہیے ایک ڈالر ملا اپنے کو سال بھر کا حل کرتے بیٹھے, ایک ڈالر ملا اپنے کو 60 روپے والا ہے, آج کی ریٹ کیا ہے سر, چل گئی ایکسچینج 60 روپے, ہاں ابھی کہاں کرتے رہیں گے. اگر ایسی چیز ملی آپ کو کہ وہ چیز والا وہ گم جانے کی صورت میں مارے مارے نہیں پھرتا, پریشان نہیں ہوتا, تو آپ لگے یوز کر لے سکتے آپ اس کو, لیکن اگر وہ چیز والا پریشان ہو جاتا ہے, ڈھونڈتے واپس آ جاتا ہے, تو ایسے موقع پر آپ کو اعلان کرنا ہوتا ہے. اب اعلان کرنے کے لیے منشی پڑا ہوا ہے, اعتماد پڑا ہوا ہے, سیاست پڑا ہوا ہے, وہاں جا کے بولیں گے تو فری میں اعلان کر دیں گے وہ لوگ, سمجھے آپ؟ تو یہ طریقہ ہے اعلان کرنا. اب اعلان کر دیے سب سب کچھ کر دیے پھر بھی نہیں آئے تو کیا کرنا, کھا لینا کیا اپن, یوز کر سکتے کہ اپن, تو بہتر ہے وہ صدقہ کر دینا, وہ صدقہ کر دینا. اب صدقہ کرنے کی صورت میں جس کا گما تھا وہ اس کا ثواب مل جاتا ہے اور سیم اتنا ہی ثواب آپ کو ملنے والا ہے انشاءاللہ, تو ہم یہ کام ہی کریں گے انشاءاللہ. کھانا چاہے تو کھا سکتے کیا مول صاحب؟ اور ایک کوشچن پیدا ہوتا پھر, کوشچن بہت رہتے ہیں, اگر ہم کھانا چاہے تو کھا سکتے کیا؟ آؤ کھا سکتے آپ کھانا چاہیں تو, لیکن پھر بھی بہتر کیا ہے کر دیا, چیز ملی تھی ہم نے اس کو کھا لیا, سمجھا آپ, وہ آ گیا انہیں ارے بھائی میری گمائی تھی وہ ایسی تھی ایسی, پورے نشے نے بتا دیا, اب کیا کرنا, دے دینا پڑتا اس کو, اس کو دے دینا پڑتا. میں سمجھتا ہوں کہ کوشچن آپ کلیئر ہوا ہوگا. اوکے ماشاء اللہ. جی اگلا سوال بھائیوں کی جانب سے لیں گے.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد یونس ہے, میں ساؤنڈ آپریٹر الیکٹریشین ہوں. میں تو میرے یہ سوال تھا کہ وضو جب کرتے ہیں ہم, غسل وضو اوکے, وضو کرتے وقت روزے کی حالت میں ہاں, تو ناک میں جب خلل کرتے ہیں تو پانی دماغ پہ چڑھ جاتا ہے تو جلن جیسی محسوس ہوتی ہے, تو اس حالت میں روزہ ٹوٹتا ہے کہ رہ جاتا ہے؟ اور ایک سوال, اعتکاف میں ایک مسجد میں جیسے کہ جو 10 دن کا جو اعتکاف ہوتا ہے, کتنے لوگ وہاں پہ بیٹھ سکتے ہیں مسجد میں؟ پہلا سوال بھائی کا یہ کہ وضو کے دوران ہم ناک میں پانی چڑھاتے ہیں تو کبھی پانی اوپر تک چڑھ جاتا ہے تو کیا کریں گے, وہ روزہ ٹوٹتا نہیں ٹوٹتا؟ تو حدیث میں اللہ کا رسول نے وضاحت کر دی, جب روزے کی حالت میں ہو تو ناک میں پانی زیادہ نہ چڑھاؤ, ہلکا چڑھو, یہ آرڈر ہے. تو شاید آرڈر اللہ کا رسول اس لیے دیا ہوگا, پانی زیادہ چڑھ جائے گا تو اندر حلق میں چلا جائے گا, اور حلق میں چل جائے گا تو پھر ٹوٹ جائے گا. لہذا حلق تک وہ پانی جاتا ہے, دماغ تک میں سمجھتا ہوں پانی نہیں پہنچتا ہے, حلق تک پہنچتا ہے, لہذا اتنا نہیں کرنا چاہیے. اگر حلق میں تری محسوس ہو گئی, حلق میں کچا پن محسوس ہوا تو روزہ ٹوٹ جائے گا ہمارا. دوسری بات, مسجد میں کتنے لوگ اعتکاف بیٹھنا چاہیے, ویسا کوئی فکس جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو تعداد تو نہیں بتائی گئی, سمجھا؟ جتنی سہولت مسجد میں ہو سکتی ہے اتنے سب بیٹھ سکتے ہیں. ہاں, اور کسی مسجد میں اگر لوگ نہ بیٹھے تو کوئی حرج کی بات نہیں. کچھ لوگ بولتے ہیں نہیں, ہر مسجد میں کوئی نہ کوئی بیٹھنا ضروری, اگر کوئی بھی نہیں بیٹھے تو پوری بستی والوں پر عذاب آتا, یہ باتیں ہوتی رہتی ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے دوستو. کوئی جو ہے تعداد مقرر نہیں ہے, جتنے چاہے بیٹھ سکتے ہیں سہولت کے حساب سے. جی ہاں. تو اگلا سوال بھائیوں کی جانب سے. السلام علیکم, مجاہد احمد مانا میرا. یہ میت کے نام پہ کپڑا اور کھانا دے سکتے کیا؟ میت کے نام پہ کپڑا اور کھانا, ہاں, جو انتقال کر جاتا ہے, انتقال کرنے والے کے والے ثواب پہنچانے کے غرض سے آپ کھانا کھلا رہے ہیں, کپڑا دے سکتے بالکل, لیکن دن میں انتقال ہوگا 3 دن خاص طور پر لگا کے وقت لگا کے کھانا کھلا رہے ہیں وہ درست نہیں. آپ کبھی کھلا رہے ہیں پرابلم کی بات, کوئی معنی نہیں, کبھی کپڑے نہیں پہنے, خاص دن 10 کے دن, 3rd day, 40th, 20th, 27th, 28th, یہ نہیں کرنا چاہیے. فکس دن کریں گے آپ تو کبھی شریعت آپ نے بنا لیا, یہ بنانے کا آرڈر آپ کو نہیں ہے. لیکن پھر بھی میں بھائیوں سے یہ کہوں گا کہ جو آج ہم عام طور پر کھانا کھلا رہے ہیں غریبوں کو, بہت اچھی بات ہے ماشاءاللہ, لیکن پھر بھی میں اپنی سمجھ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ بھائی کھانا کھلانا بہت اچھی بات, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن کھانے کی جہاں واقعی ضرورت ہے وہاں کھلائیں بہت اچھی بات ہے, لیکن سب گلی کوچوں کے لوگوں کو بلا کے جو ہے کھلانا جس کو ہمیں ضرورت نہیں مناسب نہیں. کیوں؟ ہمارا مقصد جو انتقال کر گئے ان کو ثواب پہنچانا ہے, ان کو ثواب پہنچانا ہے. مان لو میں 1000 روپے کھانا کھلا رہا ہوں, 1000 روپے کھانا کھلا رہا ہوں, تو میں نے 1000 روپے کھانا بنایا, کھلا دیا, ایک وقت میں کھا لی, پی لی, برخاست, خلاص, اوکے. اسی 1000 کو میں لیا, لے کر ایک لمبی جائے نماز خرید کر کسی مسجد کو دیا, تو جب تک لوگ نماز پڑھتے رہیں گے تب تک اس کا ثواب ملتا رہے گا. تو ایک ٹائم کھانا کھلا کر بس ثواب ختم کرنا بہتر ہے, یا سال, 2 سال, 4 سال, 10 سال جو جائے نماز چلتی تب تک ثواب پہنچانا بہتر ہے؟ ظاہر بات ہر عقل مند یہی کہے گا, جو لانگ ٹائم ثواب پہنچنے والا ہے ویسا کام کرو بھائی. یس, نیکسٹ, کچھ اور کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہاں جی. ان کے نام سے کھانا کھلانا کا مطلب کیا سمجھ رہے ہیں آپ؟ ان کے نام پہ بکرا ذبح کر رہے ہیں, سمجھا؟ ہمارا مقصد وہ نہیں ہے بھائی, یہ ثواب, یہ انتقال کر گئے, یہ ان کے نام پہ ہم صدقہ کر رہے ہیں, یہ صدقہ ان کو پہنچے. مال عباد, ابھی میں نے اس سے پہلے کہا نا بھائی, والدہ کے نام پہ, والد کے نام پہ کرو, خرچہ کرو, اسکول کے فیس پے کرو, بچوں کی یونیفارم دلاؤ, فلاں فلاں, یہ سب کیا ہے, وہی مال عباد ہے. تو ویسے ہی کھانا بھی کھلا سکتے ہیں آپ, لیکن کھانا کھلانے سے زیادہ بہتر لانگ ٹائم پروسیجر کیا ہے, کسی مسجد کو مائک دلا دیں, کسی مسجد میں 1000 کا فین بٹھا دیں, 5 سال اگر چلتا رہے گا تو 500 سال ملتا رہے گا, ایسے لانگ ٹرم والے کام کرو, یہ میرا سجیشن ہے. کیا بول کے نیت دل میں کرنا, دل میں بھائی یہ کام میرے والد صاحب کو ثواب ملے, بس ٹچ, میرے والد صاحب کا ثواب ملے, بسم اللہ اکبر, جسٹ دل میں ارادہ. اگلا سوال جو ہے نا پھر بھائیوں کی جانب سے لیں گے انشاءاللہ. ایک آخری سوال انشاءاللہ. السلام علیکم, میرا نام آصف ہے, میں سیکنڈ ایئر انٹر پڑھ رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے دوست اعتکاف میں بڑھنا چاہ رہے ہیں, لیکن ان کے والد 1 سال کے بعد سعودی سے آ رہے ہیں انڈیا کو, تو ان کے والد
लोग इनकार कर दे रहे हो एहतिकाफ में बैठने से, तो क्या इनकार करके एहतिकाफ में बैठ सकते? गुड क्वेश्चन, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है। भाई ने क्वेश्चन किया कि हमारे एक दोस्त हैं, एहतिकाफ बैठने का अभी प्लान बना लिया, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात, एडवांस प्लान बना रहे हो, है ना? और एडवांस प्लान बनाने के बाद उनके वालिद साहब आए एक महीने के वास्ते, माशाल्लाह सामने बोल भी दिए मैं बैठना चाह रहा हूँ, बल्कि बाप ने उसको मना भी कर दिया, तो क्या एडवांस प्लानिंग बना रहे हो, बहुत अच्छी बात है, गुड प्लान माशाल्लाह। तो ऐसे मौके पर भाई बाप का ये कहना कि बेटे देखो फिर मैं 2 साल तक वापस नहीं आता, एक बड़ी मुश्किल से एक महीना तुम्हारे पास आया हूँ, अब तुम मेरे साथ रहो खाओ पियो, तुम वहाँ रहोगे मैं यहाँ रहूँगा तो शायद मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, ये समझ कर बोल रहे हैं, तो माना जा सकता है बाप की बात को भी, समझे ना? इसलिए कि वो एहतिकाफ फ़र्ज़ नहीं है, एहतिकाफ नफिल है, सुन्नत है, समझा? बाप की बात मानना फ़र्ज है। अरे मुल्ला बाप 3 काम रोके तो मानना फ़र्ज है, क्या मानना ज़रूरी है? नहीं, उनकी ख्वाहिश है ना कि भाई मैं साल में एक बार दो बार, मतलब 2 साल में एक बार आता हूँ, आप रहो मेरे साथ, तो इंशाल्लाह अगर बाप की बात मानेंगे तो इंशाल्लाह आपकी नीयत के प्रकार आपका सवाब मिल सकता है एहतिकाफ का भी। लेकिन बाप को भी जहाँ अगर ये समझदारी अगर आ जाए तो और अच्छा होगा, चलो मेरा बेटा इस उम्र में, इतने बचपन में, कम उम्र में खाने खेलने की उम्र है उसको, हाँ गाड़ियों पे गलियों में चक्कर मारने की उम्र है, लेकिन फिर भी मेरा बेटा एहतिकाफ बैठे जा रहा, कितना अच्छा मेरा बेटा है, अगर वो बैठेगा तो मुझे भी साथ मिलेगा, वो बैठेगा तो नेक बनेगा, मुत्तकी बनेगा, मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा, मेरी आंखों का ठंडक बनेगा, मेरा बेटा मेरा फरदार बनेगा, ये समझ कर अब बाप भी अगर कुर्बानी दे तो और अच्छा है माशाल्लाह। बाप अगर कुर्बानी दे तो बहुत अच्छी बात है, उसको भाई मुलाकात तो रही थी जिंदगी में, जिंदगी भर पड़ा हुआ मुलाकात करना, समझे? आज कोई बाप से बात करना कोई दुश्वार नहीं है, माशाल्लाह वो भी नेट पर है, हम भी नेट पर है, घंटों बातें कर सकते हैं स्काइप पर, घंटों बातें करते हैं मैसेंजर पर, यानी देयर मैनी सोर्सेस, बहुत सोर्सेस हैं सम बात करने की। आपको बेटे से मोहब्बत, जाओ तुम भी बैठो साथ में, जो है बैठ घंटा दो घंटे बैठो बात करो फिर वापस लौट कर आओ, तो बाप का परमिशन देना ये ज्यादा बेहतर है बच्चे को रोकने के मुकाबले में। बात समझ में आ रहा ना? बच्चा अगर कोई बाप की बात को मान लेकर छोड़ रहा है तो बेहतर है, छोड़ सकता है, लेकिन बाप को भी बेहतर यह है कि उसको बच्चे को परमिशन दे दे, इसलिए इतनी छोटी उम्र में इतना बड़ा शूर उसके पास आ रहा है, सेंस उसके पास आ रहा है, अमल का जज्ब उसके पैदा हो रहा है, ये दैट इज गुड, ये गोल्डन चांस है उसके हाथ से, ये उसका बेटा एक डायमंड है माशाल्लाह, उस डायमंड की कदर करना चाहिए उसे बाप को, और जो है परमिशन देना चाहिए, और मैं समझता हूँ ऐसे होगा इंशाल्लाह माशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैर फजीलतुल शेख जनाब नूरुद्दीन साहब उमरी, जो हमारे कहने पर आप आए और आपका माशाल्लाह कीमती वक्त यहाँ पर दिए हैं, और आप तमाम सामईन से फिर से एक बार ऐलान ये किया जाता है ग्रेस एजुकेशनल सोसाइटी की जानिब से कि अल्हम्दुलिल्लाह ग्रेस एजुकेशनल सोसाइटी के जो काम जो हो रहे हैं इसलही और दावती प्रोग्राम्स वगैरह, आप तमाम लोग उस चीज़ को जानते हैं, तो लिहाजा इस रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए इंशाल्लाह आपके ज़कात का जो माल है या पैसा जो भी है इंशाल्लाह आप लोग GS को दे सकते हैं इंशाल्लाह। और अगर कुछ कॉन्टैक्ट नंबर्स अगर है कि भाई उनके पास ज़कात का पैसा या जो भी है वो मिल सकता है तो इंशाल्लाह वो दीजिए, इंशाल्लाह हम कोशिश करके वहाँ से इंशाल्लाह रकम हासिल करेंगे इंशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैर, इससे आज के इस प्रोग्राम के इख्तिताम पर हम पहुँचते हैं और अल्लाह सुब्हानहु ताला से दुआ गो हैं कि अल्लाह सुब्हानहु ताला हमारे यहाँ पर बैठने को कबूल फरमाए, आमीन, और हम जो भी सुने हैं उस पर अल्लाह सुब्हानहु ताला हमको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानकल्लाहुम्मा नस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।